कर दुआ तक बैठेंगे सब, दुआ तक बैठेंगे सब। थोड़े से आदमी कह रहे हैं सब बैठोगे, जिसको नहीं बैठना अब चले जाओ, जिसको नहीं बैठना वो अभी चले जाओ, बीच में से मत उठना, काम नहीं बिगाड़ते। बनाने की बात हो, बिगाड़ने की बात नहीं होनी चाहिए। जिसको जाना अब चले जाओ, बीच में से मत जाना, और करीब हो जाओ। जगह ना हो तो चाहे हिलना पड़े बस, क्योंकि हरकत में बरकत रखी है अल्लाह ने। ये नियत करो सब बैठ के कि जो तक आ जाएगा पूरा करेंगे इंशाअल्लाह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब व बश्शिरिल मोमिनीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन कुल्लमा ज़करहु ज़ाकिरून, सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन कुल्लमा ग़फ़ला अन ज़िक्रिहिल गाफ़िलून, वसल्लिम तस्लीमन कसीरन कसीरा। या रब्बी सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला रूही सय्यदना मुहम्मदिन फिल अरवाही, सल्ली अला जसदी सय्यदना मुहम्मदिन फिल अजसाद, सल्ली अला क़ब्री सय्यदना मुहम्मदिन फिल क़ुबूर। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ये गम हुआ, ये फिक्र हुआ कि पहले जो नबी हुए हैं उनकी उम्मत की उम्र ज़्यादा, इबादत ज़्यादा, जन्नत बड़ी। पहले नबियों की उम्मत की उम्र ज़्यादा, तो जितनी उम्र ज़्यादा उतनी इबादत भी ज़्यादा करेंगे, नमाज भी ज़्यादा होगी। पहले नबियों की उम्मत की उम्र ज़्यादा, इबादत ज़्यादा, नेकी ज़्यादा, और जन्नत बड़ी हो गई। मेरी उम्मत की उम्र होगी कम। पहले नबियों की उम्र 500 साल की, हजार साल तक की हुई, और 200, 250, 300 साल की तो आम तौर से थी वहाँ, आम तौर से थी। मेरी उम्मत की उम्र होगी कम, और इबादत भी कम हो गई, नेकी भी कम हो गई, तो इसकी जन्नत का क्या होगा? तो जन्नत छोटी रह जाएगी। अब कोई कम हुआ। इस बात को लेकर के आपने अल्लाह की बड़ी खुशामद करी और बहुत रोए, उम्मत की बात को लेकर के बहुत रोए। इतना रोए कि एक मर्तबा आप नहीं मिले, सब जगह तलाश किया तो नहीं मिले। तो जंगल में एक चरवाहा था, उससे पूछा तुमने देखा है? उसने कहा भाई मैंने देखा तो किसी को नहीं। हाँ इतनी बात जरूर है, इस पहाड़ के
بیچ میں سے کسی کے رونے کی آواز آتی ہے. اب میں بکریوں کو گھیرتا ہوں، یہ ادھر کو بھاگتی ہیں. ادھر سے رونے کی آواز آئی. صحابہ اکرام وہاں پہنچے، جا کر دیکھا 2 پہاڑوں کے بیچ میں سجدے میں کملی والی سرکار تھے، اور اتنا روئے کہ آس پاس کی زمین آنسوؤں سے تر ہو چکی تھی. یا رسول اللہ کیا ہو گیا؟ پر میں اپنے اللہ کو راضی کرنے آیا تھا امت کے معاملے میں. اے اللہ میری امت سے راضی ہو جا، امت سے خوش ہو جا. اس لیے امت کے لیے دعا مانگنے آیا تھا. جبریل امین آئے اور کہا آپ کی امت کے بھی کچھ لوگ دوزخ میں جائیں گے. یہ خبر دی فرشتے نے. آپ حجرے میں اندر چلے گئے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، دروازہ کھلا. یا رسول اللہ میں ابو بکر ہوں. نہیں، دروازہ کھلا. غمگین ہو کر بیٹھ گئے. حضرت عمر کو لائے. یا رسول اللہ میں عمر ہوں. نہیں، دروازہ کھلا. بیٹھ گئے. آخر میں پھر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لائے کہ یہ پیاری بیٹی ہے، محبت بہت ہے، ہو سکتا ہے ان کے آنے کی وجہ سے پھر حجرے کا دروازہ کھل جائے. حضور رو رہے ہیں اندر، بات کیا ہے؟ اتنا کیوں روتے ہیں؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا ابا جان میں فاطمہ ہوں. اندر چلے گئے. کہا کیا ابا جان کیا بات ہے؟ فرمایا جبریل امین آئے تھے، وہ میری امت کے بارے میں ایسی بات کہہ گئے جس کو میں برداشت نہیں کر سکتا. اتنا روئے کہ زخمی ہو گئے، چہرہ زخمی ہو گیا آنسوؤں کی وجہ سے. اتنا روئے. بتاؤ میری امت جائے گی. اللہ کو ترس آ گیا، وہی نازل ہو گئی. یہ امت کے وہ لوگ نہیں ہیں. وہ لوگ جنت میں جائیں گے جو آپ کی اور اللہ کی بات مانیں گے. جو نہیں مانیں گے ان کے لیے ہے وہ بات، آپ کی اس امت کے لیے ہے جو نہ آپ کی مانتی نہ اللہ کی مانتی. یہ تو ان کے لیے بات ہے. آپ پریشان کیوں ہیں؟ کتنا غم ہوا. لیکن ان کے لیے بھی دعا مانگی کہ وہ بھی نہ جائیں، وہ بھی نہ جائیں. آج امت کو کیا ہو گیا؟ آپ نے دعا مانگی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ غم نہ کریں. آپ کے بعد میں امت کی ذمہ داری ہماری ہے، اور ایک کام ہم نے دیا ہے آپ کو جو دعوت کی مبارک محنت ہے. لیکن اس کے اوپر ہم نے ایسے انعامات رکھے ہیں نبی جی کہ جو اس کام کو کرے گا پہلے نبیوں کی امت سے آگے بڑھ جائے گا، امت سے آگے بڑھ جائے گا. اس کی نیکی بھی بڑھ جائے گی، اس کی عبادت بھی بڑھ جائے گی، اس کا مرتبہ اور مقام بھی بڑھ جائے گا. اور نبی جی آپ کی امت کو ہم پہلے جنت میں داخل کریں گے، اور وہ صرف اس کام کی وجہ سے ہے جو آپ، چونکہ ہم بعد میں کوئی نبی نہیں بھیجیں گے، بعد میں نبی نہیں آئے گا، اور نبیوں والا کام آپ کی امت کرے گی. تو اس کام کے اوپر ہم نے انعامات رکھے ہیں. ان کو انعام دے کر کے پہلی امتوں سے ہم آگے کر دیں گے، آگے کر دیں. کیا ہے وہ کام؟
وہ کام کیا ہے جس سے امت؟ اور ایک بات کہ اللہ نے فرمایا کہ تمام امتوں پہ جنت حرام ہے جب تک کہ آپ کے امتی جنت میں نہ چلے جائیں۔ اور ایک بات یہ بتائی، نبی نے بتائی کہ میری امت نبیوں کی سفارش کرے گی۔ نبیوں کی سفارش وہ کیسے ہوگا؟ جب یہ آئیں گے تو اللہ پوچھے گا نبیوں سے، تم نے دعوت کا حق ادا کر دیا؟ کہ ہاں ہم نے کر دیا۔ گواہ لاؤ۔ تو کہیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امتوں کو بلاؤ۔ اللہ فرمائے گا یہ امت تو تمہارے زمانے میں نہیں تھی، تمہارے زمانے میں تو محمد کی امت نہیں تھی۔ تو امت سے پوچھیں گے کیا تم ان کی سفارش کرتے ہو؟ یہ جی ہم سفارش کرتے ہیں، تم تو ان کے زمانے میں نہیں تھے۔ تو کہیں گے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی تھی کہ نبی آئے اور دعوت کا حق ادا کر کے پورا کام کر کے چلے گئے، اور ہمارے نبی سچے ہیں۔ ہمارے نبی جھوٹ نہیں بولتے، ہمارے نبی سچے ہیں، تو ہم اپنے نبی کی بات پہ یقین کرتے ہیں، اس لیے ہم نبیوں کی سفارش کرتے ہیں۔ تو اس امت کی سفارش نبیوں کے بارے میں قبول کی جائے گی۔ اب کتنا بڑا اس کا درجہ ہو گیا اور کتنا بڑا مقام ہو گیا۔ اس امت کی بنیاد جو ہے وہ قربانی ہے۔ بولو کیا ہے؟ اس امت کی جو پہلی اینٹ رکھی گئی ہے بنیاد، وہ ہے قربانی۔ بولو کیا ہے؟ آج امت قربانی سے جان بچا رہی ہے۔ میرا ہاتھ دکھتا نا۔ اس امت کی بنیاد ہے قربانی، کہ جب یہ امت قربانی سے اپنے آپ کو بچائے گی تو پھر اس کا بڑا نقصان ہوگا۔ بنیاد اس بات کو کہتے ہیں جو جیسے زمین میں پہلی اینٹ رکھی جائے، اس کو بنیاد کہتے ہیں۔ پہلی اینٹ رکھی گئی بنیاد میں، پھر اس پہ بلڈنگ بنتی ہے۔ اگر بنیاد نکل جائے تو پوری بلڈنگ گر جائے گی۔ اس لیے یہ امت جو ہے قربانی کی امت ہے۔ سمجھائی یہ بات۔ ابراہیم علیہ السلام عراق سے چلے اور بہت لمبا سفر تھا، مکہ مکرمہ میں آ گئے، اور یہاں نہ آبادی، نہ پانی، نہ کھانے کا انتظام، نہ رہنے کا انتظام، کچھ نہیں۔ یہاں آئے اور اللہ کے حکم سے آئے۔ راستے میں کئی جگہ پانی کے چشمے آئے، جنگل ہرا بھرا آیا۔ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ میں رہبری کر رہے جبریل آمین، نبی دائی ہیں، رہبر فرشتہ جبریل آمین۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا جبریل ہم یہاں رک جائیں کہ نہیں آگے چلیے؟ پھر آگے چشمے آئے، باغات آئے۔ جبریل یہ اچھی جگہ ہے، یہاں رک جائیں کہ نہیں ابھی چلو؟ جب مکہ مکرمہ میں آ گئے تو جبریل آمین نے کہا کہ ابراہیم یہاں ٹھہر جاؤ، نہ یہاں کھانے کا انتظام، نہ رہنے کا انتظام، نہ یہاں پانی۔ پانی کے بغیر آدمی زندہ نہیں رہ سکتا، اس کو پانی کی ضرورت ہے۔ یہاں رک گئے۔ پہاڑ کے ایک طرف بیوی، ایک طرف شوہر۔ اللہ نے فرمایا ہمارا کام کرو۔ ابراہیم علیہ السلام یہ تین ہیں اس وقت، میاں بیوی اور بچہ۔ تین ہی آدمیوں کی ہم جماعت بناتے ہیں، ایک رہبر، ایک متکلم بات کرنے والا، اور ایک پیچھے جوڑنے والا۔ یہ تین ہیں، تینوں کی ایک جماعت۔ یہاں ٹھہر گئے۔ بچہ ساتھ میں ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہے کہ ہمارے کام کے لیے ان کو چھوڑو یہاں جنگل میں،
اب عقل اس بات کو قبول نہیں کرتی کہ جنگل بیابان جہاں نہ بستی نہ آبادی نہ کوئی انسان رہتا یہاں، اور پہاڑی علاقہ، رات میں پہاڑ ایسے لگتے ہیں جیسے جانور کھڑے ہوئے ہو کالے کالے، آدمی کو ڈر لگتا ہے پہاڑوں میں۔ ان کے بیچ میں بچہ اور اس کی ماں، حکم ہوا کہ اپنا کام کرو۔ پہاڑ کے ایک طرف بیوی ایک طرف شوہر، اچک اچک کے دیکھ رہے تھے، جیسا جماعت والے جس کی تشکیل ہو جاتی ہے بستر لے کے چلتا ہے تو پیچھے کو مڑ مڑ کے بیوی کو دیکھتا ہے، اماں کو نہیں دیکھتا۔ ہاں، اماں کو نہیں دیکھتا، دیکھتا تو بیوی کو ہی ہے، اس سے محبت زیادہ ہے۔ بیوی نے پوچھا یہاں جنگل بیابان میں ہمیں چھوڑ کے جا رہے ہو؟ خاموش۔ آخر میں بیوی نے کہا کہ اللہ نے حکم دیا ایسا کہ ہمیں چھوڑ دو، تو گردن سے اشارہ کیا۔ ہاں، بیوی نے کہا تو جب اللہ کا حکم یہ ہے تو پھر اللہ غیب سے ہمارا کوئی انتظام کر دے گا، آپ جائیے، ہمیں آپ کی کوئی پرواہ نہیں، جائیے۔ ابراہیم علیہ السلام چلے گئے۔ اب مسئلہ ہوا پانی کا، تو بیوی کبھی اس پہاڑ پر کبھی اس پہاڑ سے پانی کی تلاش میں پھر رہی تھی۔ ان کا نام ہے صفا مروہ، جو عمرے کو حج کو گئے وہ جانتے ہیں، صفا مروہ کا چکر لگا رہی تھی۔ ادھر اوپر تک چڑھتی تو دیکھتی بچہ ٹھیک ہے کہ نہیں میرا بچہ، پھر اس پہاڑ پہ چڑھتی تو ادھر سے دیکھتی کہ بچہ سلامت ہے نہیں، کیونکہ جانور کا بھی خطرہ۔ کچھ پرندے نظر آئے، دوڑ کر کے آئی، دیکھا کہ پانی کا چشمہ نکل آیا۔ روایت میں دو باتیں آتی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ جبریل امین نے پرمارا چشمہ نکلا، ایک بات یہ آتی ہے کہ اسماعیل علیہ السلام نے جو ایڑیاں ماری زمین میں، ایڑیاں رگڑی، بچہ تھا نا، تو پانی کا چشمہ نکل گیا۔ یہ بھاگ کر قائش نے دیکھا پرندے، پانی کا چشمہ، تو یہ اٹھا اٹھا کے پتھر رکھنے لگی روکنے کے لیے، اور اس نے کہا زم زم، کیا کہا؟ بولو، یعنی رک جا، اے پانی رک جا، اے پانی رک جا، زم زم۔ تو اس کا نام زمزم ہی ہو گیا۔ کیا ہو گیا؟ اور اللہ نے قرآن میں یہ بات کہہ دی، میری ایک خاص بندی جو بھاگ دوڑ کر رہی تھی پہاڑوں کی، اس کا وہ بھاگنا دوڑنا میرے کو بہت پسند آیا۔ جو حاجی یہاں آئے حج عمرے کے لیے اور ان پہاڑوں پہ بھاگ دوڑ نہ کرے، جس کو صحیح کہتے ہیں، صحیح نہ کرے، اللہ کہہ رہا حج قبول نہیں کروں گا۔ اس عورت کی نقل کرو، ایک عورت نے بھاگ دوڑ کری، اللہ کو ادا آئی پسند، سارے حاجیوں پہ واجب کر دیا، واجب کیا کر دیا؟ واجب کر دیا کہ بھاگو گے ایسے جیسے وہ بھاگی تو قبول کروں گا، نہیں تو حج قبول نہیں کروں گا۔ ایک بندی نے ایک کام کر دیا تو اللہ کو عطا پسند آ گئی۔ ابراہیم علیہ السلام چلے گئے، بیت اللہ کے لیے حکم دیا کہ ہمارے گھر کی تعمیر کرو۔ دیکھو میرے بھائیوں، بندہ وہ ہے جو اطاعت کرے، بندہ وہ ہے جو بندگی کرے، بندہ ہے۔ افسوسناک بات ہے آج ہم بندے نہیں ہیں، ہم بندے ہی نہ رہے۔ بندے تو کچھ اور ہوتے ہیں، بندے کچھ اور ہوتے ہیں، ہم بندے نہیں رہے۔ ہماری تو اپنی چلے گی، آپ ہزار میری تشکیل کریں، لیکن میں نے ایک بات کہہ دی کہ میں جاؤں نہیں، اور یوں کہہ دی کہ ہزاروں مرتبہ بھی آپ کہیں تو میں جاؤں نہیں۔ تم بندے کہاں ہیں؟ بندے نہیں ہیں۔ یہ ہماری مرضی ہے اپنے سے زندگی گزارنا، اپنی زندگی کے بارے میں خود طے کرنا۔ یہ مشین اللہ نے بنائی ہے، بولو کس نے بنائی؟
انسانی مشینری اللہ نے بنائی ہے، اللہ نے اس کے چلنے کا طریقہ بھی بتایا ہے۔ جب کوئی مشین بناتا ہے تو مشین کے ساتھ میں اب تو انجینئر بھی بھیجتا ہے تاکہ بتائے کیسے چلے گی، اور ایک بکلیٹ بھیجتا ہے، بکلیٹ چھوٹی کتاب جس میں طریقہ لکھا ہوا ہوتا ہے۔ اللہ نے کتاب بھیجی قرآن، انجینئر بھیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آگے کتاب بھی، انجینئر بھی آگے انسانوں کے لیے۔ ہم نے کہا ہم اپنے گھر کے مالک ہیں، جیسے چاہیں گے زندگی گزاریں گے، جو چاہیں گے کھائیں گے، جو چاہیں گے پیئیں گے، جیسے چاہیں گے رہیں گے، کوئی ہمیں کچھ نہ کہے۔ جیسے مشین، یہ میری گاڑی ہے، یہ میری گاڑی خریدی میں نے، اس میں تیل کی جگہ ڈالوں گا پانی، پانی کی جگہ ڈالوں گا تیل، اور سارے بریک نکال دوں گا اس کو، یہ مر جاؤ گے کہ نہیں؟ میری گاڑی، مالک میں، جیسے چاہوں گا کروں گا۔ تو گاڑی خراب ہو گئی، ختم ہو گئی۔ انسانی زندگی کب برباد ہو گئی؟ کہ جب حکموں کے خلاف اور طریقے کے خلاف چلی، انسانی زندگی برباد ہو گئی۔ اب ساری انسانیت گڈھے کی طرف کھینچے چلی جا رہی، دوزخ کی طرف کھینچے چلی جا رہی، دوزخ کی طرف۔ نہ قرآن کا معلوم، نہ طریقہ معلوم۔ یہ انسانی مشینری اللہ نے بنائی، اس کے چلنے کا طریقہ بھی اللہ نے مقرر کیا ہے، کیسے چلے گی؟ اس کے لیے اللہ نے احکامات بھیجے، قرآن میں حکم بھیجے، ایسے جینا، ایسے مرنا، ایسے کرنا، ایسے کھانا، ایسے پینا، ایسے رہنا، یہ ہے زندگی۔ بندوں نے کہا ہم اپنی مرضی کے مالک ہیں، جیسے چاہیں گے جیئیں گے، جو چاہیں گے کریں گے۔ بیت اللہ کی تعمیر میں لگ گئے، اور دونوں باپ بیٹوں نے کہی، جو حج میں گئے ہیں وہاں پاؤں کے نشان ہیں، اس کا نام مقام ابراہیم ہے۔ جو حج میں گئے ان کو معلوم ہے گڈھا ہے، پاؤں کے نشان ہے ابراہیم علیہ السلام کے، یہاں کھڑے ہو کر کے تعمیر کری۔ باپ بیٹے دونوں لگے گئے تھے اس کام مکمل ہو گیا، مکمل۔ اللہ نے فرمایا مانگو۔ چلا لگانے گیا تھا، چلے میں سے واپس آیا، اب مانگو دعا، چونکہ پورا چلا ہو گیا، اب مانگو دعا کی پورے 4 مہینے ہو گئے۔ اور کمال تو یہ ہے کہ جانے سے پہلے دعا مانگو، آنے کے بعد بھی دعا مانگو۔ کہ آنے کے بعد کیوں دعا مانگیں؟ کہ آنے کے بعد میں اس لیے دعا مانگو، اے اللہ تیرے کام کا پتہ نہیں ہو سکا، جو کرنا تھا وہ نہیں ہوا، جو کرنا تھا وہ نہیں ہو سکا۔ اللہ نے فرمایا مانگو، کام پورا ہو گیا، مکمل ہو گیا کام۔ اے ابراہیم تم نے ہماری چاہت پوری کر دی، ابراہیم جو ہم نے چاہا وہ تم نے کر دیا، اب جو تم کہو گے وہ ہم کریں گے، کیونکہ اللہ کہتا ہے تو میرا ہو جا، میں تیرا ہو گیا، پہلے تو میرا ہو۔ کہ بندے کی چاہت اللہ کی چاہت بن گئی، اللہ کی چاہت بندے کی چاہت بن گئی۔ اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ کہ اس کے لیے تو اپنے آپ کو لگانا پڑے گا، لگانے کا ہمارا مزاج ہے نہیں۔ اس امت کی بنیاد قربانی ہے، قربانی تو دینی پڑے گی، لیکن اللہ کے لیے قربانی نہ دی تو ایسی جگہ پہ قربانی دینی پڑے گی جہاں دینی نہیں چاہیے تھی، اور اس قربانی پہ اجر و ثواب بھی نہیں دے گا خدا۔ کہ جان جانے کے لیے جائے گی تو اللہ کے لیے جان جائے گی تو انعامات ہیں، اگر اپنی مرضی سے جان گئی اور اپنی مرضی سے کام کیا تو فرمایا اجر و ثواب بھی نہیں ملے گا۔ جنت کے بارے میں تو ہم کچھ کہتے نہیں۔ ابراہیم کام مکمل ہو گیا، مانگو۔ ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی، اے اللہ ایک امت بنا دے، اس میں ایک نبی بنا دے جو میرے کام کو قیامت تک لے کر کے چلے۔ اس لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے میں اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں، اس لیے کہ اس نسل میں اللہ نے محمد عربی تاجدار مدینہ وجود کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا، اس ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں۔
اس لیے آپ فرماتے تھے میرے باپ ابراہیم علیہ السلام نے میرے لیے دعا مانگی ہے، میں اپنے باپ کی دعا ہوں۔ اور عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت، جو کہ آخری نبی عیسیٰ علیہ السلام، انہوں نے کہا تھا میرے بعد میں آ رہے ہیں، وہ آخری نبی اب میرے بعد آئیں گے۔ تو اس سے امت کی بنیاد جو ہے وہ قربانی ہے۔ امت نے قربانی چھوڑ دی، زندگیوں سے دین نکل گیا، محلوں سے دین نکل گیا، حتیٰ کہ اب تو مسجدوں سے بھی دین نکل چکا۔ مسجدوں میں دین نہیں ہے، مسجدوں میں دین نہیں ہے، نکل چکا دین، دین کا ماحول بھی ختم ہو چکا، کچھ باقی نہیں رہا، کچھ باقی نہیں رہا۔ سارے نبیوں نے خبر دی وہ بعد میں آئیں گے، عیسیٰ علیہ السلام نے خبر دی، لیکن تقریباً 500 سال کا زمانہ گزرا، کوئی نبی نہیں آیا، حالات خراب ہو چکے، لوگ جنگل میں رہتے ہیں، ایک ایک عورت کے کئی کئی شوہر ہیں، ایک آیا ایک گیا، ایک آیا ایک گیا، قافلے آتے ہیں ان کو لوٹ لیتے ہیں، اخلاق ختم ہو چکا، علم ان کے پاس میں نہیں، تعلیم ان کے پاس میں نہیں، بد اخلاقی پوری، عیاری مکاری ساری چیزیں، غلام کو ستون سے باندھ دیا، اور یہ کیا جو اس کی داہنی آنکھ میں تیر مارے اس کو 200 سال پرانی شراب پلائیں گے۔ یہ عزت کا معیار ہے ان کے یہاں، غلام کے تیر مارا، وہ تڑپ تڑپ کے جان چلی گئی، اور یہ شراب پی کے کہہ کے لگا رہے، ہنس رہے ہیں۔ عورت آ رہی ہے، ایک نے کہا لڑکا ہے اس کے پیٹ میں، ایک نے کہا لڑکی، اور تلوار سے پیٹ کاٹ کر کے دیکھا لڑکا ہے کہ لڑکی ہے، اس کی جان چلے گی، وہ تڑپ کے مر رہی ہے۔ اس کے اونٹ نے میرے اونٹ کے ساتھ میں پانی کیوں پیا کہ میں بڑا آدمی ہوں، یہ معمولی آدمی ہے، اس کے اونٹ نے میرے اونٹ کے ساتھ پانی کیوں پیا؟ اس پہ تلواریں کھنچ گئی، قتل و غارت ہو گئی، اور مرنے سے پہلے وصیت کری فلاں سے بدلہ لے لینا، اس کے اونٹ نے ہمارے اونٹ کے ساتھ بیٹھ کھڑے ہو کے پانی کیوں پیا؟ وہ معمولی آدمی، ہم بڑے آدمی، یہ ہے عزت ان کے یہاں، اس کو عزت کی بات سمجھتے ہیں۔ جس کے یہاں سب سے پرانی شراب، اس کے یہاں لوگ رشتے ڈالیں گے، اس کے رشتے بھی لے گئے۔ کیسا زمانہ تھا، ایسے زمانے میں کملی والے سرکار تشریف لائے، کیسے ہوگی تربیت ان کی، ان کی تربیت کیسے ہوگی؟ ہائے ہائے، جس دن تشریف لائے وہ پیر کا دن تھا اور صبح صادق کا وقت تھا۔ آپ دنیا میں تشریف نہیں لائے کہ والد چلے گئے۔ حضرت آمنہ کو یہ ہدایت کر رہے، میں ملک شام کی تجارت میں جا رہا ہوں، اور میری واپسی ہوگی، جب تمہیں پتہ لگے کہ میں واپس آ رہا ہوں تو نہا دھو کے نئے کپڑے پہن کے یہاں کھڑی ہو جانا اور مجھے مرحبا کہنا، مرحبا۔ حضرت آمنہ نے کہا مجھے چھوڑ کے جا رہے، اب میرا پیٹ بڑا ہو گیا، وزن بڑھ گیا، میں کیسے برداشت کروں گی، میں اکیلی کیسے رہوں گی؟ لیکن حضرت عبداللہ نے کہا فکر نہ کرو، میں جلدی آؤں گا۔ چلے گئے، تجارت سے واپسی مدینے میں ہوئی، وہیں انتقال ہو گیا۔ سارے تاجر آ گئے، عبداللہ نہیں آئے، مایوس ہو کر کے بیٹھ گئے، یہ تو پہلے ہی چلے گئے۔ صبح صادق کے وقت کملی والے سرکار تشریف لائے۔ غیر مسلموں کی کتاب میں بھی لکھا ہے، جگت گرو، جگت گرو 10 بجے دن چڑھے پیدا ہوں گے، یعنی صبح صادق جب ہوتی ہے عرب میں، اس وقت میں آئیں گے۔ اور کتاب میں نام بھی لکھا، ان کا نام یہ ہوگا۔ ہم ان کتابوں کے بارے میں کچھ نہیں کہتے، ہو سکتا ہے ان کے پاس میں آسمانی کتاب ہو جس میں تبدیلی کر دی گئی ہو، ہمیں نہیں معلوم، ہمیں نہیں معلوم۔ ان کی کتاب بھی اس بات کی شہادت دیتی ہے، توریت میں بھی آپ کا نام، انجیل میں بھی آپ کا نام، اور 100 صحیفے چھوٹی چھوٹی کتابیں سب میں آپ کا نام، لیکن آپ آئے نہیں۔ 500 سال کا زمانہ گزرا۔ آمنہ جب چلتی تھی راستے کے پتھر ہٹ جاتے تھے، کہیں ٹھوکر نہ لگ جائے، اور حمل میں بیٹھے دو جہاں کے سردار کو کوئی تکلیف نہ پہنچ جائے۔ کوئی پہ پانی لینے کے لیے گئے تو پانی ابلنے لگا،
डोल डालते ही उबलने लगा कि डोल रस्सी खींचेंगी तो दो जहां के सरदार को तकलीफ होगी। अल्लाह ने इसका पूरा ख्याल रखा। जब आए पाक साहब पैदा हुए, खतना करानी नहीं पड़ी, क्योंकि अल्लाह को ये बात कैसे गवारा हो सकती थी कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शर्मगाह से कोई हाथ लगाए। खतना शुदा पैदा हुई। किसरा की हुकूमत में 1000 साल से जली हुई आग ठंडी हो गई। 17 मीनार गिर पड़े जमीन पे धड़ाम से और महल में दरार पड़ गई। अपने उलमा को बुलाया, ये अहले किताब हैं, आसमानी किताब है इनके पास, बताओ क्या वजह है, ये क्या हुआ, क्यों हुआ। सबने अपनी किताब को निकाली, मुताला किया और सबने इत्तेफाक इस बात पर किया कि आखिरी नबी दुनिया में पैदा हो चुका है। आखिरी नबी, 1000 साल से जली हुई आग ठंडी हो गई, 17 मीनार गिर पड़ी, 17 मीनार गिर। मछलियों ने मछलियों से कहा, हाय हाय, मछलियों ने मछलियों से कहा, अरे मछलियों मोहम्मद आ गए। मछली कह रही समंदर में, उनकी आवाजें सुनी जा रही हैं। मछलियां कह रही दो जहां का सरदार आ गया, दो जहां का सरदार आ गया, दो जहां का सरदार। मछलियां कह रही हैं आपस में। हलचल मच गई, जानवरों में हलचल मच गई, पूरी कायनात में हलचल मच गई। सना नाम की औरत जो अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु की वालिदा होती हैं, वो कहती है मैं विलादत के वक्त मौजूद थी, मैंने देखा कुछ आना जाना लगा हुआ आसमानों से। बाद में मालूम हुआ कि क्या था वो, पता लगा फरिश्ते थे, वो फरिश्ते थे। हर एक फरिश्ते की तमन्ना ये थी कि अल्लाह से इजाजत लेकर पहले ज़ियारत मैं करूंगा, पहले ज़ियारत मैं करूंगा, पहले ज़ियारत मैं करूंगा। तो फरिश्ते आ रहे। सना कहती हैं आसमान झुक गया, आसमान झुक गया। मैंने कहा तो आसमान मेरे ऊपर गिर पड़ेगा, आसमान गिर जाएगा मेरे ऊपर। आपकी ज़ियारत आसमान भी कर रहा था। पूरी कायनात की तमन्ना थी, वजूद कायनात है ना आप ना होते तो कुछ भी ना होता, मोहम्मद ना होते तो कुछ नहीं होता। छोटे से हैं अभी। पहले जमाने में दूध पिलाने वाली औरतें आती थी, हलीमा आई। गांव देहात में दूध पिलाया जाता था, अच्छी अरबी सिखाई जाती थी, दूध भी पिलाया जाता था, अरबी सिखाई जाती थी। हलीमा आई, चारपाई पे लेटे बच्चों को देखा और देख करके चली गई बार बार। और यह ख्याल आया यतीम बच्चा, इसका बाप नहीं है, इसका बाप नहीं है, अगर मैंने ले लिया तो इनाम नहीं मिलेगा, तो इसे लेके क्या करूंगी, यतीम है, गरीब हैं। सारी औरतें बच्चे लेकर के चली गई, हलीमा को बच्चा ही न मिला, क्योंकि निजाम आसमान से चल रहा था। निजाम आसमान से बोलते ही ना चल रहा था, हाँ कुछ कर रहा था। हम नहीं जानते उसके प्लानिंग को, उसके प्लानिंग को हम नहीं जानते, उसके प्रोग्राम को हम नहीं जानते। हम प्रोग्राम अपने कारोबार का बना रहे हैं और वो प्रोग्राम आपकी मौत का बना रहा है। हम नहीं जानते इस बात को, करने वाला वही है। एक निजाम चल रहा था जमीन के ऊपर। जब हलीमा को कोई बच्चा नहीं मिला तो सोचा चलो सारी औरतें मुझे ताना देगी, हलीमा को बच्चा ना मिला, चलो इसी को ले लो। और गोद में उठाया, निजाम बदल गया। गोद में उठाया, बदल गया, बदल गया निजाम। हलीमा ने बच्चा लिया, हलीमा की खुद छाती में दूध आ गया। कहती है कि मैं भूखी थी, अब मेरी छाती में दूध नहीं होता था, मेरे बच्चे परेशान होते थे। ऊंटनी पे लेकर के बैठे, हलीमा लेकर के पीछे बैठ गई और शोहर आगे बैठ गया। ऊंट चला ही ना, ऊंट नहीं चलता, नहीं चलता। हलीमा ने कहा ऐसा कर लो, ये बच्चा यतीम है, इसे आगे बैठा लो। आगे बैठा तो ऊंट भाग लिया, आगे लिया तो ऊंट। यही समझा दी इस बात को।
नबी आगे होगा, उम्मत पीछे होगी। तुमने नबी को पीछे बैठा लिया और उम्मत को कर दिया आगे, तो अल्लाह इस बात को पसंद नहीं करता। नबी होगा आगे, उम्मत होगी पीछे। उम्मत होगी आगे, जो लेकर के बैठे तो ऊँट भाग लेगा। जो ऊँट सबसे आखिर में आया था, अब वो सबसे आगे था। गांव जाते सब कहने लगे, अरे हलीमा की ऊँटनी को क्या हो गया, हलीमा की ऊँटनी को क्या हो गया। ये तो सबसे बाद में आई थी। जिधर से गुजरे दरख्त हरे हो गए, दरख्तों पे फल आ गए, दरख्तों पे फल आ गए, निजाम बदल गया। घर में गई तो घर का निजाम बदला, बकरियों के थनों में दूध आ गया, ऊँटनी में दूध आ गया। हलीमा ने अपने शोहर को कहा, सुनो, खुदा की कसम बरकती बच्चा मिल गया। मैंने 3 मरतबा देख के यतीम समझ के छोड़ दिया था, मुझे क्या मालूम था, बरकती बच्चा मिल गया। हलीमा ने गोद में लिया, निजाम तब्दील हो गया। हमने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी गोद में नहीं लिया, यानी हुजूर के काम को अपने सीने से नहीं लगाया। अगर हम हुजूर के काम को अपने सीने से लगा लेते, वही बरकत जो हलीमा को मिली थी वो आज सारे मजमे को मिल जाती, सारे मजमे को। लेकिन हमने कमले वाले सरकार को सीने से नहीं लगा। सीने से लगाने के माने ये कि आपके गम को गम नहीं बनाया, आपकी तकलीफ को हमने अपनी तकलीफ नहीं बनाई। अपनी मर्जी से जिएंगे, अपनी मर्जी से करेंगे। छोटे सी उम्र थी, दादा का इंतकाल हो गया, उनकी देखभाल में आए। इसके बाद चचा की देखभाल में आ गए अबू तालिब की। मुल्क शाम की तरफ सफर हुआ तिजारत का। चचा साथ चलूंगा, आपने फरमाया छोटे हो, नहीं साथ चलूं, मोहब्बत बहुत, चलो भाई चलो। एक दरख्त के नीचे बैठे, वहां एक राहिब रहता था जंगल में। वो आया, उसने देखा ये दरख्त सूखा हुआ खड़ा था, हरा हो गया, इस पे फल भी आ गए, फूल भी आ गए। फरमाया इस काफिले का सरदार कौन है? अबू तालिब ने कहा मैं हूं। कहा लड़का कौन है? उसने मेरा भतीजा है। फरमाया अबू तालिब, ये इस उम्मत का आखिरी नबी है। क्या है? और मैंने इसकी आंखों के डोरे से इसको पहचाना है। इसका नाम नस्तूरा था, ये जंगल ही में रहता था, अल्लाह अल्लाह करता था। इस नस्तूरा ने कहा कि ये इस उम्मत का आखिरी नबी है। और तुम कहां ले जा रहे हैं? कि मुल्क शाम। वहां ना ले जाओ, इनके सबसे ज्यादा दुश्मन मुल्क शाम में हैं, इनको वहां मत ले जाओ। चचा मैं साथ चलूंगा आपके, मैं आपको अकेला नहीं छोड़ूंगा। अकेला तुम ना छोड़ोगे, मैं ना छोड़ूंगा। उधर जो आग ठंडी हो गई और 17 जो मीनार गिरी, उसने एक जमात तैयार करी 7 आदमियों की। आखिरी नबी को जिंदा या मुर्दा मेरे पास लाओ, क्योंकि उनकी किताबों में यह बात पहले से लिखी हुई है, वो नबी आएंगे। ये जमात भी यहां पहुंच गई मुल्क शाम में। अब बुहैरा नाम का एक बड़ा आलिम था, उसने कुरैश के काफिले की दावत कर दी, हालांकि कभी नहीं करी आज तक। दावत कर दी, खाना खिलाया, दस्तरखान बिछा। हुजूर ऊंट लेके चले गए बाहर जंगल में चराने के लिए। आए तो दस्तरखान पर आखिर में बैठने की जगह मिली। वहां एक दरख्त खड़ा था, उसकी शाखें झुक गई आपके ऊपर। वहां धूप थी और दरख्त ने साया कर दिया, दरख्त ने साया कर दिया। उसने कहा, बुहैरा ने कहा, देखो अबू तालिब, मैंने इनकी दावत करी, तुम्हारी नहीं। मैंने इनकी करी दावत, मैंने पहचान लिया ये उम्मत का आखिरी नबी है, ये नबी होगा। अबू तालिब भी बेचैन थे। 7 आदमियों की जमात भी खानका में ठहरे हुए थे। उन्होंने कहा हमारा मकसद पूरा हो गया, इसको हमें दे दो। अपने बादशाह के पास में ले जाएंगे और वो हमें इनाम देगा। बुहैरा नाम के सालिम ने, जो पुरानी किताबों का बड़ा आलिम था, उसने इनको कहा सुनो, किताबें निकाली और किताब निकाल करके दिखाई। वो नबी आएगा, उसका दुनिया में काम होगा, वो आखिरी नबी होगा, ये आसमानी किताब कहते हैं, तुम इसको कैसे ले जाओगे? उनकी समझ में बात आ गई, क्योंकि पढ़े लिखे आदमी जल्दी समझ गए। उसने कहा तुम्हारे पास हम रह नहीं सकते और तुम्हारा दीन हमें कबूल नहीं है। तुम्हारा दीन
اور آپ ابھی نبی نہیں بنے، تو ان ساتوں نے یہ کہا کہ ہم ان کا کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ابھی تو حضور کو نبوت کا تاج بھی نہیں پہنایا، لیکن اللہ نے آپ کی مدد کرنے والے لوگ تیار کر دیے ملک شام میں، کیونکہ نظام تو اللہ کو چلانا ہے۔ بولو کس کو چلانا؟ نظام اللہ کو چلانا نظام۔ وہاں سے واپسی ہو گئی، واپسی ہو گئی، پھر وہ وقت آیا کہ آپ نبی ہو گئے، اور پہاڑ پہ چڑھ کر کے آپ نے اعلان کیا، سنو میری بات، سب اکٹھے ہو گئے، قریش میرے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے کہ تم آپ سچے ہیں، ایماندار، دیانتدار، کبھی جھوٹ نہیں بولتے۔ فرمایا میں اگر یہ کہوں اس پہاڑ کے پیچھے فوج ہے جو حملہ کرنے والی، تو کیا کہو گے کہ آپ سچے ہیں؟ فرمایا تو میں تمہیں دعوت دیتا ہوں کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھو۔ سب سے پہلے چچا نے پتھر پھینک کر کے مارا، ابو لہب نے، سب سے پہلا پتھر ابو جہل نے مارا، اور یہ ابو جہل وہ ہے جس نے آپ کی پیدائش کے دن غلام اور باندی آزاد کیے تھے، قریش کی دعوت کری تھی، اور گلیوں میں بے چین پھرتا تھا، کہتا تھا ارے کچھ معلوم بھی ہے، میرے ہاں بھتیجا آیا ہے، آج میں بہت خوش ہوں، میرے ہاں بھتیجا آیا، لیکن سب سے پہلا پتھر اس نے مارا اور کہا تیرا ناش ہو جائے، نعوذ باللہ، ایسی بہت بری بات کہی، تیرا ناش ہو جائے، محمد کے اس کام کے لیے بلایا تو نے ہمیں؟ اور مخالفت شروع ہو گئی، اب مخالفت شروع ہو گئی۔ 13 سال تک مکے میں کام نہیں کرنے دیا، 13 سال ہو گئے، کبھی آپ کے چہرے پہ تھوک دیا گیا تبلیغ کے کام کی وجہ سے؟ یہ تو تبلیغ ہی سمجھ میں نہ آئی، یہ تو تبلیغ والوں کی بھی سمجھ میں تبلیغ نہیں آئی، تبلیغ والوں کی سمجھ میں بھی تبلیغ نہیں آئی، کیونکہ اس کی بنیاد قربانی ہے، اور قربانی سے بات سمجھ میں آتی ہے، بغیر قربانی کے نہیں آتی، اور ہمارا مزاج قربانی سے جان بچانا ہے، کہ ہماری جان بچے، اوروں کی لگا دو اور ہمیں بچا لو، ہمیں بچاؤ، یہ مزاج ہو گیا اب امت کا، ایسے حالات پیدا ہو گئے۔ 13 سال تک بات نہیں سنی کسی نے، 13 سال تک ایک خیال آیا، کچھ بڑے لوگ ہیں طائف میں، ان کے پاس گئے، دعوت دی، کسی نے نہیں سنی، آپ کا مذاق اڑایا، غلط قسم کے لڑکے پیچھے لگائے، اور 3 کلومیٹر کا سفر ہے وہ جو آپ کے اوپر پتھراؤ کیا، محمد پٹ رہے تھے، محمد پٹ رہے تھے، خون بہ رہا تھا، جوتے خون سے بھر گئے، لہو لہان ہو گئے، زخمی ہو گئے۔ حضور فرماتے تھے 3 لائن میں یہ لوگ کھڑے تھے، دونوں طرف اور پیچھے، اس طرف سے پتھر آتا، میں روکتا تو ادھر سے آ جاتا، ادھر سے روکتا تو پیچھے سے مجھے پتھر آ کر کے لگتا، کیا حال ہوا ہوگا اس وقت۔ محمد پٹ رہے، محمد کا خون بہ رہا، اور اللہ نے حضور کو پٹتے ہوئے دیکھا ہے۔ بھلا اگر وہ چاہ لیں، وہ چاہ لے تو ہاتھ اٹھ نہ سکے، فالس گر جائے، آنکھوں کی روشنی ختم ہو جائے، لیکن اللہ نے کیوں نہیں چاہا؟ جبکہ اللہ نے فرمایا آپ ہمارے محبوب ہیں، نبی جی محبوب ہیں، محبوب، آپ نہ ہوتے نظام نہ ہوتا، زمین آسمان نہ ہوتے، چاند و ستارے نہ ہوتے، اور پوری کائنات نہ ہوتی، آپ کی برکت سے پورا نظام چلا، اور آپ پہ پتھراؤ ہو رہا، اور اللہ نے سب کچھ دیکھا، نبی کا خون بہتا، فرشتہ بھی آ گیا اللہ کی طرف سے، پہاڑوں کو ملا دوں، ختم کر دوں، حکم دیجئے کیا کرنا۔ آپ رو رہے تھے اور کہہ رہے تھے اللہ اپنے عذاب کو آسمان پہ روک لے، چونکہ عذاب آ چکا، عذاب آ چکا۔ حضور اشارہ کرتے تھے
تو نقشے کے اندر سے پوری طائف کا نقشہ ہی ختم ہو جاتا، تباہ ہو جاتی طائف۔ آپ رو رہے تھے، دعا مانگ رہے تھے، اللہ یہ میری قوم مجھے جانتی نہیں، آپ ان کو معاف کر دیں، آپ ان کو معاف کر دیں، لوگ مجھے جانتے نہیں، معاف کر دیں، دعا مانگ رہے تھے۔ آگے بڑھے تو باغ تھا اس آدمی کا جس نے آپ کی بیٹی کو طلاق دے دی تھی، بیٹی کو طلاق، اس کا باغ تھا۔ اس تکلیف پہ اس کو رہبایا، اپنے خادم سے کہا انگور دے کے وہ کھلاؤ، انگور بھوکا ہے یہ محمد، انگور کھلاؤ۔ انگور لے کر کہا، آپ نے انگور نہیں کھائے، کیوں؟ کھانا پینا بعد میں ہوگا، دعوت پہلے چلے گی۔ ہمارا مزاج یہ ہے کہ کھانا پینا پہلے، دعوت کو سوچیں گے بعد میں، پہلے کھانا پینا کرو۔ آپ نے پوچھا تیرا نام کیا ہے؟ اس نے کہا میرا نام اداس۔ تم کہاں کے رہنے والے ہو؟ اس نے کہا میں نینوا کا رہنے والا ہوں۔ فرمایا نینوا تو میرے بھائی یونس علیہ السلام کی بستی ہے۔ اس خادم نے پوچھا آپ یونس کو کیسے جانتے ہیں؟ فرمایا وہ بھی نبی، میں بھی نبی، نبی نبی بھائی بھائی ہوتے ہیں۔ اس پہ اثر ہو گیا۔ کس نے کیا اثر؟ اس نے کہا تو مجھے کلمہ پڑھائیے۔ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا۔ اے طائف والو تم نے نہیں سنا، اداس نے سن لیا، اداس پہ اثر ہو گیا دعوت کا۔ چونکہ اللہ کہیں نہ کہیں اثرات تو ڈالیں گے ضرور، اگر تم نہ کرو گے کوئی اور کرے گا، کوئی اور نہ کرے گا، تو اللہ کا کام تو ہوگا، رکے گا نہیں۔ آپ نے نماز کی نیت باندھی، جنات آ گئے اور جنات نے قرآن سنا، جنات نے، اور پھر حضور کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھا۔ لوگوں نے آپ کی بات نہیں سنی، ہم آپ کا کام کریں گے، لائیے کلمہ پڑھائیے۔ اگر وہ نہیں کرتے یہ کریں گے۔ اور آپ نے قوم سے جا کر کے کہا، خطاب کیا قوم کو، قالوا یا قومنا انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسیٰ مصدقا لما۔ یہ قرآن بیان کرتا ہے قصہ، پورا قصہ بیان کرتا ہے قرآن۔ اس نے کہا اے قوم سنو، اپنی قوم سے کہا سنو، ایسا کلام جو پہلے موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہو چکا ہے وہ سن کے آئے ہم، چلو۔ اور جنات آ گئے، ایک مرتبہ 10 70 یا 700، اور آپ کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر کلمہ پڑھا کہ آپ کی قوم آپ کی بات نہیں مانتی، ہم آپ کا کام کریں گے، حکم دیجئے کیا کرنا۔ حضور نے فرمایا اپنی قوم میں چلے جاؤ جنات میں، میری قوم میں نہیں، انسانوں میں نہیں۔ کیوں؟ جو کوئی نماز چھوڑے گا جن ٹانگ پکڑ کے اوپر آسمان پہ لے جائے گا، اوپر سے گرا دے گا، کوئی نماز نہیں چھوڑنے کا۔ 2-4 مرے ہوئے ملیں گے روزانہ۔ تو آپ نے فرمایا اپنے قوم میں چل جاؤ اور وہاں جا کر کے کام کرو۔ جنات میں کام شروع ہو گیا۔ جنات میں ان 3 سال حضور نے ایک دعا مانگی، اگر یہ لوگ ایمان نہ لائے، اللہ ان کی قوم میں سے لوگ پیدا کر دے جو تیرا کام کریں۔ ان 3 سرداروں میں سے ایک کے یہاں پیدا ہوئے محمد بن قاسم، جو بہت خطرناک آدمی کے داماد تھے۔ اس کا نام تھا حجاج بن یوسف، جس نے لاکھوں علماء کا قتل کروایا تھا، علماء کا قتل، علماء اکرام کا قتل۔ حجاج بن یوسف کی بیٹی نکاح میں تھی، ابھی بیوی کے ساتھ 4 مہینے رہے تھے کہ سندھ کا تقاضا آیا، وہ چلا گیا ادھر، جب پارٹیشن ہوا اس طرف چلا گیا، ہمارے چھوٹے بھائی کے پاس، سندھ ادھر چلا گیا۔ سندھ کا تقاضا آیا سندھ میں، تو محمد بن قاسم کا انتخاب ہوا۔ 4 مہینے بھی ہوئے بیوی کے پاس، میں بھی تو سب کو جانتی پہچانتی نہیں، تم اس کو کیسے بھیج رہے ہو؟ اس جوان کو، اس جوان کو کیسے بھیج رہے ہو؟ سندھ چلا گیا۔ 1,12,000 لوگوں نے اس کے ہاتھ پہ کلمہ پڑھا، جو اس کو دیکھتے تھے کہتے تھے دیوتا ہے، دیوتا دیوتا ہے۔ ہم کہتے رہے تبلیغ والوں ایسے بنو، ہم کہتے ہیں کام کرنے والے ایسے بنو، ایسے بنو۔ بھائی بغیر بنے کام نہیں چلے گا۔ میرے معاملات ٹھیک نہیں، میرا لین دین ٹھیک نہیں، میری زبان ٹھیک نہیں، میرا کاروبار ٹھیک نہیں، دھوکہ دھڑی مجھے آتی ہے، سودی کاروبار میں کرتا ہوں، تو کیا میں نمونہ بنوں گا امت کے لیے؟ امت کے لیے نمونہ بن کے کوئی میدان میں آئے، لوگ تو چاہتے ہیں
कोई नमूना हमें मिले जिसकी इताअत हम करें। कहां से लाए हम नमूना? कैसे बनेगा सैंपल? कैसे बनेगा सैंपल? 1,12,000, 17 साल 2 महीने की उम्र थी। कितनी थी? अरब था ना ये। अरब तो छोटी उम्र में बड़े तकड़े भारी पक होते हैं। 17 साल 2 महीने की उम्र थी, 1,12,000 को कलमा पढ़ा दिया। लेकिन मुसलमान आपस में मोहब्बत से नहीं रह सकते, इख्तलाफ हुआ, बुला करके उसको शहीद कर दिया गया। ऐसे जवान को शहीद कर दिया, ऐसे जवान को शहीद किया। तैब से वापसी हुई, रास्ते में खड़े हो गए। आप कहते थे कोई मुझे मेरे घर तक पहुंचा दो, कोई मेरा मददगार बन जाए। मक्के के लोग मुझे मारते हैं, मेरी बात नहीं सुनते। कोई है मुझे मेरे घर तक पहुंचा दे, कोई है मुझे सहारा दे दे, कोई है मुझे अमन दे दे, मेरी हिफाजत की जिम्मेदारी ले ले। जो आता था वो चला जाता था, कोई आपका साथ नहीं देता, घर कैसे पहुंचेंगे? जब 13 साल मक्के में हो गए, काम नहीं चला, तो अल्लाह ने हुक्म दे दिया, नबी जी हम आपसे काम लेंगे, हम लेंगे आपसे काम। आइए मदीना। अब मदीना मुनव्वरा आ गए। जिस रात में आप निकले हैं, 100 कुरैश के पहलवानों के नंगी तलवारें हाथ में थी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मारने में सबका हाथ लगना चाहिए, तो कि ये सवाब सबको मिले, नेकी। इसको नेकी समझ रहे थे वो। ये बहुत बड़ी नेकी है। नारा बांस ना बजे बांसुरी, किस्सा खत्म करो, इनको ज़बा कर दो। आपने बाहर निकल के जरा सा झांक के देखा, नंगी तलवारें चमक रही थी। हमारा कौन है अल्लाह के अलावा? अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हुए, अल्लाह मैं क्या करूं? फरमाया यासीन पढ़ो, पानी पे और मट्टी पे दम करो, इनकी तरफ फेंक दो। आपने यासीन पढ़ी, इनकी तरफ मट्टी फेंक दी, खड़े खड़े सब सो गए। अल्लाह ताला ने फरमाया नबी जी हमने इनके आगे पीछे दीवार खड़ी कर दी, ये आपको नहीं देख सकेंगे, आप निकल जाइए। इनके बीच में से निकले और यूं निकले, सिर पे हाथ रखते हुए यूं निकले, यूं। आज लोगों ने कह दिया डरे हुए निकले, डरे हुए नहीं निकले, डरपोक तो आप थे ही नहीं। निकल गए। अब आया शैतान, अरे क्यों खड़े, क्यों उन्हीं की तलाश की, वो तो गए। और देखो झाड़ो सिर, तुम्हारे सिर पे मट्टी डाल गए, खड़े खड़े सो गए। खड़े खड़े जो हुजूर के हाथों की निकली हो और कुरान जिस पे पढ़ा गया हो, उससे इतना सुकून मिला कि नींद आ गई। हुजूर चले गए, वहां जाकर के आपने काम शुरू किया और साथियों को कुर्बानी के लिए उठाया। अंसार जो ले गए थे, अंसार, उन्होंने कहा था हम आपकी हिफाजत करेंगे, आपकी हिफाजत हमारे जिम्मे, हिफाजत की जिम्मेदारी ले ली। लेकिन बदर का मौका हो गया, कुरैश ने चढ़ाई कर दी, मुकाबले के लिए हुजूर को चैलेंज कर दिया, आइए यहां, हमारा आपका मुकाबला होगा। हाय हाय, हुजूर ने बार बार कहा ए अंसार मेरा क्या साथ दोगे, ए अंसार मेरा क्या साथ दोगे। अंसार चुप। साद रज़ी अल्लाह ताला खड़े हुए, रसूलुल्लाह हम आपकी मर्जी को समझे नहीं, ये अंसार समझे नहीं, आप हमसे क्या चाहते हैं। और साद रज़ी अल्लाह ताला ने तकरीर करी अपनी कौम में, और क्या जब हम आपको लाए थे ना वहां से, मक्के से, हम आपको पहचानते नहीं थे, अब हम जान चुके हैं कि आप क्या हैं, इसलिए हुक्म दे दीजिए, पहाड़ों पर गिरा करके हलाक कर देंगे, समंदर में छलांग लगा देंगे, आपकी बात को आगे पीछे होने नहीं देंगे। फरमाइए क्या करना, बताइए, हम तैयार हैं इसके लिए। फरमाया बदर में चलना। कहाँ चलना? बदर एक जगह का नाम है, वहां मुकाबला होगा। ये 313 है और वो हजारों की तादाद। मुकाबले पे आ गए। पूरी रात गुजरी हुजूर की सजदे में, एक फटी हुई सी चादर सफेद ओढ़े हुए थे और रो रहे थे, और सजदे में यूं कहा ए खुदा बड़ी मुश्किल से तैयार करके लाया, मेरा सब कुछ लग गया इनको तैयार करने में, बड़ी मुश्किल से तैयार करके लाया हूं, आज अगर इनको कुछ हो गया तो क़यामत तक तेरी जमीन पे तुझे कोई सजदा नहीं करेगा, अब तुझे कोई सजदा नहीं करेगा। तो अजीब किस्म की दुआ थी।
وہ حضور کی اس رات کی دعا، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث اصلح لی شأنی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین، مجھے میرے نفس کے حوالہ نہ فرما، میری مدد کر دے، ان کے بنانے میں میرا سب کچھ لگ چکا ہے، ان کی مدد کر دے۔ ان کی سجدے میں آس پاس کی زمین روتے روتے تر ہو گئی۔ ابو بکر صدیق نہ کہ کولی میں پھر لیا، بس بس بس، دعا بند کر دیا، یہ ہو نہیں سکتا کہ اللہ مدد نہ کرے۔ اور جبریل امین بھی آ گئے، کہا سر اٹھائیے، مدد خدا کی آ چکی ہے۔ ننگی تلوار ہاتھ میں، ننگی تلوار اور گھوڑے پہ سوار امامہ باندھے ہوئے فرشتے لائن میں کھڑے ہوئے تھے۔ فرشتے آ گئے آسمان سے اور کہہ دیا جبریل امین نے حکم دیجئے کیا کرنا ہے، آپ حکم دیجئے۔ کیسی دعا تھی جس پہ فرشتے آ گئے ہوں؟ فرمایا وہ ایسی دعا تھی جو سول میں مقدمہ ہار گیا ہو، ہائی کورٹ میں اپیل کر دی ہو، وہاں بھی ہار گیا ہو مقدمہ، پھر سپریم کورٹ میں کرتی، وہاں بھی مقدمہ ہار گیا۔ اب ہمارے ملک کے قانون میں یہ ہے، راشٹرپتی کے یہاں رحمت کی بھیک مانگی جائے گی، اگر راشٹرپتی چاہے گا تو معاف کر دے گا۔ ہمارے ملک کے قانون کے مطابق یہ تھی حضور کی وہ دعا، جیتی ہوئی بازی کو ہار چکا ہوں اللہ، سب کچھ میرا لگ گیا ہے، امت بنا کے لایا ہوں آپ کے سامنے، مدد آسمان کی آ گئی، مدد آ گئی، مدد آ گئی، نظام بدل گیا، فرشتوں نے کام کیا، کارگزاری سنائی رسول اللہ، میں نے اس کے اوپر جو تلوار چلائی تو تلوار چلی نہیں کہ گردن کٹ کے گر پڑی، فرما فرشتے نے گردن مار دی۔ یہ ہے وہ مار کا جس پہ فرشتے اترے، اور ہمارے علماء کرام یہ کہتے ہیں جو فرشتے زمین پہ آ گئے تھے آج تک وہ اللہ کے پاس واپس نہیں گئے، اس لیے کہ اصول یہ ہے اللہ جب کوئی مدد کر دیتا ہے واپس نہیں لیتا۔ اللہ کی شان یہ ہے نہیں، جہاں ایمان والے پریشان ہوتے ہیں وہیں جا کر کے یہ فرشتے مدد کرتے ہیں، یہ فرشتے مدد کرتے ہیں وہاں جا کر کے۔ نظام بدل دیا اللہ نے۔ پھر صحابہ کو قربانیوں پہ اٹھایا، ابھی بدر میں گئے تھے، ابھی احد آ گیا، ابھی وہاں گئے تھے، 70 کام میں آ گئے، 70 کام میں آ گئے۔ آپ کے خادم خاص مصعب بن عمیر کام میں آئے، آپ کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کام میں آئے، حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بہت روئے ہیں۔ آپ نے فرمایا میرا چچا کہاں، میرا چچا، میرا چچا۔ صحابہ اکرام بھاگے پھر رہے تھے، کسی نے پتا آپ کے چچا کی لاش وہاں پڑی ہوئی ہے، اور یہ وہ چچا ہے جو شیر کا شکار کرتا تھا، بڑا بہادر آدمی تھا، بہادر آدمی۔ حضور بھاگے ہوئے پہنچے اور چچا کو دیکھ کر کے چیخ نکل گئی اور ہچکیاں مار مار کر کے رونے لگے۔ ساری دنیا کے لوگ جمع ہو کر کے ایک حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کے برابر نہیں ہو سکتے، جس کا ناک کٹا ہوا، کان کٹے ہوئے، سینہ چرا ہوا، دل نکال لیا گیا، بے حال ہو گئے، داڑے مار مار کر کے رونے لگے، داڑے مار کر کے رو رہے تھے میرا چچا کا کیا حال ہو گیا، دین کی خاطر یہ سب ہو چکا، یہ سب ہوا۔ آسمان سے فرشتہ آ گیا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو سلام کہا ہے، اللہ تعالیٰ کہہ رہے محمد یہ رونا کیسا ہے؟ فرمایا چچا کا حال دیکھ جبریل۔ فرمایا سر اٹھائیے آسمان کی طرف، سر اٹھائے تو ساتوں آسمان کے دروازے اللہ نے کھول دیے اور اپنا عرش دکھایا، عرش جس پہ لکھا تھا اللہ اور اس کے رسول کا شعر حمزہ۔ اللہ نے فرمایا محمد کسی کا نام ہم نے آج تک اپنے عرش پہ نہیں لکھا، لیکن آپ کے چچا کی قربانی دین کے لیے اتنی ہو گئی کہ ہم نے ان کا نام اپنے عرش پہ لکھا ہے، عرش پہ لکھ دیا۔ مسئلہ سارا قربانیوں کا ہے، ہم نے نقشہ بنا رکھا ہے، نقشہ۔ ہائے ہائے 70 مرتبہ تو نماز ہوئی، 70 مرتبہ، 70 مرتبہ کا حال یہ تھا جنازے آ رہے تھے، نماز پڑھ رہے تھے، 70، اور حضرت حمزہ کا جنازہ وہی رکھا تھا، خود ہی 70 مرتبہ ہو گئی، خود ہی ہو گئی 70 مرتبہ۔ اندازہ کرو تو کتنی محبت تھی چچا کی، کتنی شفقت تھی چچا کے اوپر۔
कुर्बानी पे खुदा को रहम आ गया। आज उम्मत ने कुर्बानी से जान बचाई, दीन से दूर हो गई, दीन से दूर। नक्शा बनाया नक्शा, और हुजूर ने बैठने नहीं दिया। कमाल तो ये है, इनको बैठने नहीं दिया, खाने नहीं दिया, मकान बनाने नहीं दिया। मकान बनाने में नहीं लगाया, शादियों में नहीं लगाया। हुजूर ने ऐसा अमला तैयार किया, अगर शादी के दिन आवाज लगाई तो शादी कुर्बान, और दुल्हन घर में आ गई, आवाज लग गई तो दुल्हन कुर्बान। और औरत को बच्चा होने लगा, जब आवाज लगी तो बच्चा करना भूल गई, ये भी याद ना रहा मुझे बच्चा हो रहा। ऐसा साहबा को कुर्बानी पे उठाया मदीने में जाकर के। कितनी कुर्बानी, अभी आए थे फिर चल दिए, अभी आए थे फिर चल दिए, और अभी आए थे फिर चल दिए। किसी ने ये नहीं, आज हम चिल्ला लगा करके आया था और हमने कहा 4 महीने लगा दो, तो यूं कहें अमीर साहब मेरे हालात का तुम्हें मालूम नहीं है। हम यूं कहते हैं हमें तो मालूम नहीं है, लेकिन तेरे अल्लाह को तो मालूम है। क्या तेरे अल्लाह को मालूम नहीं है? कितने हालात, कितने हालात। अब लोग हमसे पूछते हैं तबलीग के लिए कर्जा लेना कैसा। हमने कहा दारुल उलूम में खत लिख दो, देवबंद फतवा मंगवा लो तबलीग वालों के खिलाफ। ये तबलीग वाले कहते ना कर्जा ले लो, नबी ने कर्जा लिया, साहबा ने कर्जा लिया। कर्जा यहूदियों का था, जो यूं कहते थे अपने हथियार गिरवी रखो, कर्जा ले लो। कर्जा लिया, उतरने का मौका नहीं, फिर लिया, उतरने का मौका नहीं, बाकात सूख गए। यही कमाई है। मदीने वाले ताजिर नहीं हैं, मक्के वाले ताजिर, उनकी तिजारत मक्के में खत्म हो गई। मदीने वाले खेती बाड़ी के लोग हैं, इनको खेतियों में काम करने नहीं दिया हुजूर ने, और समझा दिया तुम खेती बाड़ी में लगोगे तो हिदायत की मेहनत कौन करेगा, तुम लगोगे खेती बाड़ी में। इसलिए हम कहते हैं दावत के काम करने वालों से, तुम लगोगे कारोबार में, तिजारत में, तुम अपना नक्शा बनाओगे। मैं तो फरवरी में जाऊंगा, अमीर साहब से पहले मुझे टच मत करना। मैं जनवरी में जाऊंगा, मेरी तश्कील मत करो। मैं अप्रैल में जाऊंगा, मुझे मत छेड़ो। अच्छा, आपको ना छेड़े, ऐसे आग बबूला हो गए आपको ना छेड़े हम। ये कहाँ की बात है कि आपको ना छेड़ें? ये जान बचाना उम्मत का क्या होगा? अब तो लोग कहते हैं तू चलेगा तो मैं भी चलूंगा, आप चलोगे मैं भी चलूंगा, क्योंकि हम तो नहीं जा रहे, क्योंकि तो हम भी नहीं जा रहे। तो इसमें उम्मत का फायदा हुआ कि नुकसान? कितना बड़ा नुकसान हो गया। आपकी वजह से या तो लोग हिदायत पे आएंगे या गुमराही में पड़ेंगे। गुमराही में यहूदियों का कर्जा, वो बेइज्जती करते हैं, रास्तों के बीच में पकड़ लेते हैं, हमारे पैसे दे करके जाओ। जाते हैं घर में, बच्चे कहते हैं अब्बू जी रोटी, वहां रोटी नहीं है। हुजूर के पास में आते हैं, वो बदर में चलो, ओहद में चलो, हमराउल असद में चलो, हुनैन में चलो, और यहाँ चलो और यहाँ चलो। हुजूर ने बैठने नहीं दिया। एक मरतबा गजवे से वापसी पर, और यूं ही नहीं 150 जमातें हुजूर के जमाने में निकली हैं, छोटी बड़ी। 25 जमातों में खुद गए, 2 जहां के सरदार खुद गए। 125 जमातों को लेकर के साहबा को अमीर बना के भेजा, और वापसी में कारगुजारी सुनी, क्या करके आए? देखूं तो सही, जो मैं चाहता हूं कयामत तक वो मसला हल होगा कि नहीं। मसला कयामत तक की उम्मत का। वापसी पे साहबा इकराम ने, अंसार ने एक बात कही, रसूलुल्लाह खेतियां सूख चुकी हैं, उनको पानी नहीं मिला, दरख्तों को पानी नहीं मिला, खजूरें सूख चुकी हैं। आपको नागवारी ना हो, आपके दिल को तकलीफ ना हो, तो हम 6 महीने की छुट्टी चाहते हैं। 6 महीने की छुट्टी दे दो। जैसे आजकल हमारे तबलीग वाले भी छुट्टी मांगते हैं। क्या मांगते हैं? 4 महीने तक मुझसे तबलीग की बात मत कहना। अभी 4-6 महीने तक मुझे मत कहना, क्योंकि तुम छेड़ोगे तो मैं आग लगा दूंगा। आग लगा देने के माने ऐसा जुमला कहूंगा, ऐसी बात मैं कह दूंगा। हाय हाय, हुजूर 6 महीने की छुट्टी दे दो, मकामी काम के साथ। हम तो यही हैं,
मकामी काम करते रहेंगे, मस्जिद वार जमात का सारा काम करेंगे, तालीम करेंगे, 2.5 घंटे की सारे काम करेंगे। वो 6 महीने की छुट्टी चाहिए, 6 महीने की। आप खामोश हो गए। आसमान का फरिश्ता आ गया, अल्लाह ने फरमाया नबी जी इनको बताओ, छुट्टी मांग रहे, ये छुट्टी मांग रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ने तो सुन ली। अल्लाह तो दिलों के हाल को जानता है, अंदर तक की बात को। ये छुट्टी मांग रहे हैं, इनको कह दो नबी जी, इनको बता दो तुम्हारा हमने इंतखाब कर दिया है, तुम्हें हमने हिदायत की मेहनत के चुन रखा है कि हिदायत की मेहनत तुम करोगे, तुम्हारी मेहनत पे लोगों को कलमा मिलेगा और जन्नत मिलेगी। ये जब खेती बाड़ी की मेहनत में लग जाएंगे, जब ये खेती बाड़ी की मेहनत में लग जाएंगे, नबी जी हिदायत की मेहनत कौन करेगा? ये तो उस मेहनत में लग गए, इस मेहनत को कौन करेगा? हमने इनका इंतखाब किया है इस काम के लिए, ये दूसरे काम में लगेंगे तो इनकी मदद कैसे होगी? साहबा इकराम पलट के वापस आ गए और काम में लग गए। हुजूर का आखिरी गजवा तबूक है, तबूक के अंदर बाग फल गए, तबूक के मौके पर बाग फले हुए हैं। जैसे सीजन, कारोबारी लोगों का सीजन, सीजन में तो अपने ये मरने जीने की बात भी नहीं सुनते। कोई मर गया यूं क्या, कोई चला जाएगा जनाजे की नमाज पढ़ लेगा, चलो हम नहीं जाने के, क्यों कि चूंकि सीजन चल रहा, सीजन आ गया, बाग पटे पके खड़े, खजूरें पक कर के जमीन पे गिरने लगी। ये खजूर दरख्त के ऊपर से टूटती हैं, नीचे गिर के खराब हो जाती है, दरख्तों पे चढ़ के तोड़ी जाती है खजूरें, खजूर गिरने लगी। साहबा ने नक्शा बनाया, यहूदियों का कर्जा अदा हो जाएगा, खजूर आ गई, खोसे पके हुए खड़े हैं। 1 साल की रोजी का इंतजाम हो गया, घर पे कर दिया, और अल्लाह के रास्ते में जाने के लिए खर्चा हो गया हमारे पास, बाग आ गए। अब आया तकाजा, अब आया तकाजा, तबूक में चलना, तबूक में चल। अब इन्होंने तो नक्शा ये तैयार किया, कर्जा अदा हो जाएगा, साल भर की रोजी का इंतजाम हो जाएगा, और अल्लाह के रास्ते में जाने के लिए खर्चे के लिए पैसे हो जाएंगे। अल्लाह ने नक्शा बनाया कुछ और, नबी ने कहा तबूक चलो। अब नबी की बात को आगे पीछे करे तो एक मसला, अल्लाह की बात को आगे पीछे करे तो बहुत बड़ा मसला। नबी की बात को आगे पीछे कर नहीं सकते, करें तो क्या करें? साहबा इकराम कहते हैं नागवारी बहुत थी, लेकिन हमने सोचा कि नबी की बात के अलावा कोई हल है नहीं, और हम चल दिए, हम चल दिए, और हम चले गए, और खुदा की मदद आ गई। खजूरों को अल्लाह ने जो गिरने लगी थी उनको हुक्म दे दिया, क्योंकि दरख्त के अंदर से खजूरें निकालना, खोसा तैयार करना, ये अल्लाह का काम, खजूरों में मिठास पैदा करना, ये अल्लाह का काम। उसने खजूरों को वहीं रोक दिया, कोई गिरने ना पाए। वापस आए तो खजूर मिली, माले गनीमत भी मिला, यकीन और बना कि तकाजे पूरे करेंगे, अब मदद खुदा की आएगी। साहबा ने कहा बात समझ में आ चुकी, नबी की इताअत में ही भलाई है। अबू खैसमा सहाबी रजी अल्लाह ताला अन्हु बाहर गए होते, घर पे आए, घर पे, अभी घर पे नहीं पहुंचे, मदीने में आए, पूछा हुजूर कहाँ है? पता चला मैदान में चले गए, दुश्मन ने हमला कर दिया। 2 बीवियां बाग में रहती थी, 2। पहली बीवी के पास में गए, घोड़े पे सवार, घोड़े पे सवार। बीवी ने दावत दी, ठंडा पानी, खाना गरम, आइए तशरीफ लाइए। कहने लगे मुझे आपसे एक बात करनी, कि हाँ करो। बात ये करने की कमली वाले सरकार मैदान में गिरते पड़ते फिरते हों, और अबू खैसमा बीवी के साथ में मौज उड़ाए, गरम खाना खाए, ठंडा पानी पिए, क्या मुनासिब है? बीवी ने कहा बिल्कुल मुनासिब नहीं। ऐड लगाई, दूसरी बीवी के पास में पहुंचे, उससे भी यही बात हुई, उससे भी यही बात हुई, उसने भी यही कहा। क्योंकि वहां बच्चों का, छोटों का, बड़ों का, हर एक का जहन बना हुआ था, अल्लाह के लिए मरना, अल्लाह ही के लिए जीना।
ہماری زندگی تو اللہ ہی کے لیے ہے بس، اور کسی کے لیے نہیں۔ ایک لگائی میدان میں نکلے، حضور نے دیکھا دھول اڑاتا ہوا کوئی سوار آ رہا ہے۔ آپ نے فرمایا صحابہ سے، ہو سکتا ہے ابو خیثمہ آ گیا، چونکہ وہ مدینے میں نہیں تھا، نہیں تو وہ پیچھے کیسے رہ جاتا، وہ تو ہمارے ساتھ ہوتا۔ ہو سکتا ہے جہاں پہنچے وہیں کام شروع کر دیا، حضور سے نہیں ملے گی میں بتا دوں میں بھی آ گیا، وہیں سے کام شروع کر دیا۔ ایسے تھے یہ لوگ قربانی کے، چاہے بچے ہوں چاہے بڑے ہوں، چھوٹے ہوں چاہے کوئی ہوں، ہر ایک کا جذبہ یہ، ساتھ تم نکاح نہیں کرتے، حضور کوئی کرتا نہیں، میں اتنا کالا ہوں، کیا یہ میری کالس جنت میں جانے میں رکاوٹ بنے گی؟ فرمایا نہیں، ایسا نہیں، اللہ کے یہاں اعمال چلتے ہیں۔ تمہارا جی چاہتا ہے شادی کو، حضور ضرور چاہتا ہے، لیکن کوئی دیتا نہیں لڑکی۔ دیکھو وہاب بن ہے، وہاب مدینے میں ابھی تھوڑے دن ہوئے ایمان قبول کیا، اس کی لڑکی بہت خوبصورت شہزادی، جاؤ وہاں چلے گئے، حضور کا پیغام لے گئے۔ جب اس نے دیکھا کالا آدمی تو ذائقہ خراب ہو گیا، ذائقہ بھی خراب ہو گیا دیکھ کر کے۔ کیسے آئے؟ میرا نکاح اپنی لڑکی سے کر دو۔ کہنے لگے میں حضور سے خود ملوں گا۔ لڑکی نے بھی اندر بات سن لی، ابا کیا بات تھی؟ تیرے نکاح کی بات بھی تھی، کالا کلوٹا آدمی، شاہ کالا بالکل۔ ابا جلدی حضور کے پاس میں جاؤ، ایسا نہ ہو تمہارے خلاف قرآن نازل ہو جائے۔ تم نے کیسی بات کہہ دی، حضور کے پیغام کو ٹھکرا دیا، یہ تم نے کیا کر دیا، جلدی جاؤ۔ اب یہ لب کے جلدی، آپ نے فرمایا ہمارا پیغام پہنچا تھا، جی حضور پہنچا تھا، منظور ہے، منظور کر لیا۔ کیا کہہ دیا تھا، بات ایسی ہی تھی۔ اور نکاح کی تیار، آپ نے فرمایا کچھ ہے؟ حضور میرے پاس کچھ نہیں۔ فرمایا عثمان سے لے لو، ابو بکر سے لے لو، کچھ عمر سے لے لو، اس لیے کہ گھر میں دلہن آئے گی، کچھ جوڑا ووڑا کپڑے وپڑے چاہیے۔ دکان والے سے کہا ہے کہ جوڑا دے دو اور کھجور دے دو، نکاح پہ تقسیم ہوں گی، خوشی ہے نکاح کی بہت۔ اب یہ کتنا پھولا نہیں سمایا، میرا نکاح ہو رہا، جو کسی کا نہ ہو رہا ہو، کتنی خوشی نکاح کی ہو گئی۔ ایک دم آواز آئی، مدینے کا بازار بند ہو رہا تھا، پوچھا کیا بات ہے؟ دشمن نے حملہ کر دیا، حضور تشریف لے گئے۔ اس نے کہا ٹھہرو، ایک ڈھالو ایک تلوار دے دو، اور بیوی کا جوڑا رہنے دو اور چھوارے بھی رہنے دو۔ یہ ہوتے ہیں کام کرنے والوں کے جذبات اندر کے۔ ارے حضور کا دین مٹے ہم دنیا میں زندہ رہیں، یہ کہاں کے انصاف کی بات ہے؟ حضور کے کام کا نقصان ہو اور ماحول بگڑ رہا ہو اور ہم اپنے چوچلے پورے کرنے میں لگ جائیں، یہ کہاں انصاف کی بات ہے؟ انصاف یہ نہیں ہے، انصاف تو یہ ہے کہ ہم مریں گے پہلے، پھر چاہے دین کا کچھ بھی ہو جائے، ہم زندہ رہیں اور دین مٹے، یہ نہیں ہونے دیں گے ہم۔ لیکن کیا کریں، جذبات مر چکے ہیں، ختم ہو چکے ہیں جذبات اندر کے۔ گھوڑا لیا، ڈھال تلوار لی اور میدان میں پہنچے، جدھر سے گئے کام شروع کر دیا۔ کسی نے کہا ارے کون ہے مجاہد، ہر جگہ یہی نظر آتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا اللہ نے کسی کا انتخاب کر دیا ہوگا، تو کیا لیتا ہے، اپنا کام کرو۔ حضور نے دیکھا نقاب پوش کون ہے، آپ نے فرمایا کام ختم ہو تو ہمارے پاس لاؤ۔ کام ختم ہو گیا، تلاش کیا تو نہیں ملے، 6-7 لاشوں کے بیچ میں پڑا ہوا نقاب پوش لیٹا ہوا تھا۔ اٹھا کر کے اس کو لے گئے، حضور کے سامنے پیش کر دیا۔ حضور نے اس کا نقاب اٹھایا تو چیخ نکل گئی۔ نبی کا رونا معمولی نہیں ہوتا۔ حضور نے فرمایا ارے تیرا تو نکاح تھا، تو بھی آ گیا، آج تو تیرا نکاح تھا۔ پھر آپ کو ہنسی آئی اور پھر آپ نے منہ پہ کپڑا ڈالا۔ صحابہ نے پوچھا ایسا کبھی نہیں ہوا، یہ کیا بات ہے؟ آپ نے فرمایا رویا تو میں اس لیے، زندگی کی ایک خوشی ملی تھی، ایک خوشی، وہ بھی اللہ کے نام پہ قربان کر دی، وہ بھی خوشی نہیں لے سکا بیچارہ۔ اور فرمایا ہنسا میں اس لیے تھا، میں نے ساتھ کو حوض کوثر پہ دیکھ لیا کہ حوض کوثر پہ پہنچ چکا ہے، تو مجھے خوشی ہو گئی، میرا صحابی کامیاب ہو گیا۔ اور منہ میں نے اس لیے ڈھک دیا، اپنا ڈھکا، کہ جب یہ پہنچا ہے تو اس کی حور اس کو لینے کے لیے آئی اور اس کی پنڈلی پر سے کپڑا ہٹ گیا، چونکہ وہ عورت تھی، مجھے شرم آئی کہ میں اس کو نہ دیکھوں تو میں اپنا منہ ڈھک لیا۔ 3 خبر یہی میدان میں سنائی۔ صحابہ نے قربانیاں، اور کیسی قربانیاں،
अगर देते चले जाएंगे, कुर्बानियां मरते चले जाएंगे अल्लाह के नाम पे। पहले लोगों की तमन्ना ये थी मरेंगे वापस नहीं होंगे, आज तुम सिर्फ चिल्ले 4 महीने की बात कहते हैं। अभी आया था फिर चल दिया, अभी आया था फिर चल दिया। ये तमन्ना थी एक मकान बनाऊंगा। लोगों ने कहा तेरे यहां मेहमान के ठहरने का इंतजाम नहीं है। कुछ पैसे जमा करे थे एक बैठक बनाने के लिए। बैरून का तकाजा आ गया, बैरून का तकाजा आ गया। उसने कहा जो पैसे बैठक बनाने में मने लगाने हैं, बैरून का सफर करूं। कितनी सारी मेरी माएं बहनें वहां यहूदी ईसाइयों के मुल्क में बगैर कलमे नमाज के मर रही हैं। इस बैठक का बना के क्या करूंगा। इसने कुर्बानी दे दी। अभी आया था फिर चला गया, तकाजे पूरा करता रहा। तकाजे से जान बचाएंगे, जान तो नहीं बचने देगा। बड़ा कोई नुकसान हो सकता है। जब कोई तकाजा आ जाए तो उस पे हम सब लगाने वाले हो जाए, फिर खुदा का निजाम बदलेगा। कयामत के दिन ऐसे लोग जाएंगे और उधर हशर का मैदान कायम होगा। अल्लाह ताला फरमाएंगे हमारे अहबाब कहाँ हैं, हमारे अहबाब कहाँ हैं। फरिश्ते पूछेंगे अल्लाह आपके भी कुछ अहबाब होते हैं, यानी आपके भी कुछ सहाबी के हैं। अल्लाह कहेगा नहीं, हमारे कुछ अहबाब हैं। आवाज लगाओ कहाँ हैं। कुछ लोग कुर्बानी के लोग इकट्ठे होकर के आ गए। ये थे वो लोग। अभी आए थे फिर चल दिया, अभी आए थे फिर चल दिए। शादियां कुर्बान, मरना जीना कुर्बान, तिजारत भी कुर्बान, तकाजे भी कुर्बान। अल्लाह का तकाजा पूरा किया, सब जमा हो गए। अल्लाह ने फरमाया हिसाब किताब शुरू करूंगा हशर के मैदान में, जल्दी से जाओ इस तरफ से और जन्नत में दाखिल हो जाओ, जल्दी जाओ। मैं नहीं चाहता कि मैं हशर के मैदान में लोगों का हिसाब लूं और तुम्हें तकलीफ पहुंचे, कि जब हिसाब होगा तो तकलीफ होगी तुम्हें देख कर। मैं नहीं चाहता तुम इसको देखो, मैं चाहता हूं ये भी मत देखो और तुम चले जाओ जन्नत में। जन्नत के दरवाजे पे पहुंचे, दरवाजे पे पूछा हिसाब लाओ। फरिश्तों ने पूछा हिसाब लाओ। इन्होंने कहा किस चीज का हिसाब, अल्लाह ने हमें दिया ही क्या था। फरिश्तों किस चीज का हिसाब मांगते हो, अल्लाह ने हमें दिया ही क्या था जिसका हिसाब हम तुम्हें दें। आवाज आएगी फरिश्तों खोल दो दरवाजे, आज इनसे हिसाब नहीं है। यही हैं वो लोग जो कुर्बानियों से खड़े हो गए थे और जान माल लगाने को तैयार हो गए थे और तिजारतें कुर्बान कर दी थी और खुशियां कुर्बान कर दी थी और बीवी के तकाजे कुर्बान किए थे और घर वालों के तकाजे पूरे किए थे, नहीं कर सके और सारे तकाजे कुर्बान कर दिए। मैं जानता हूं इनकी आरज़ू और इनकी तमन्ना इनके दिल में दफन है। फरिश्तों तुम नहीं जानते जो दफन है इनके दिल में। चाहते थे कुछ करना, मैंने कुछ नहीं करने दिया। इनने कर्जा भी मेरे नाम पे लिया और सारी खुशियां भी कुर्बान करी मेरे नाम पे। आज इनसे हिसाब किताब नहीं है, आज इनके आरज़ू और तमन्ना पूरी करूंगा मैं। इनके दिल की बात जो मैं जानता हूं जो छिपी हुई है आज पूरी करूंगा। इसके लिए कहते हैं आज के इस मजमे से यहां से 4 महीने की एक पैदल की बड़ी सी जमात बनाओ जो इलाके में जाकर के काम करें। आज ही एक कारगुजारी आई थी सामने तुम्हारे इलाके की। ऐसे लोग देहात में रहते हैं जो कलमा नमाज बिल्कुल नहीं जानते। अगर कलमे नमाज के बगैर मर गए और कलमे और महबूब का आमना सामना कयामत के दिन होगा और हुजूर ने ये बात कह दी पीछे हट जाओ, तुम कलमा नमाज भी लेकर के नहीं आए हो और ये हमारी जिम्मेदारी है। बगैर कलमे नमाज के कोई मर ना जाए। हम मरें चाहे कुछ भी हो, हम मिटे चाहे कुछ भी हो, महबूब की प्यारी उम्मत को मिटने नहीं देंगे। हुजूर अलैहिस्सलाम दुनिया से जा रहे थे, 17 नमाजें ऐसी पढ़ी, 17 नमाजें ऐसी पढ़ी हैं। हाय हाय, आपने फरमाया कहाँ है अब्बास, कहाँ है अली, मुझे सहारा दो, मुझे मस्जिद में ले चलो। अबू बकर मुसल्ले पे आ गए, पीछे हटने लगे। फरमाया नहीं, अबू बकर नमाज पढ़ाओ।
नबी ने अपने उम्मती के पीछे नमाज पढ़ी, नबी ने पढ़ी उम्मत के पीछे। कई दिन हो गए हुजूर को देखा नहीं। आपने फरमाया ऐसा लगता है मेरा आखिरी वक्त आ गया। आपने फरमाया मैंने किसी को तकलीफ पहुंचाई है, आज मुझे तकलीफ दे दो। मैंने किसी का हक मारा हो, आज मुझसे मांग लो। कयामत के दिन मैं तुम्हारा हक ना दे सकूंगा। एक साहबी ने खड़े होकर कहा रसूलुल्लाह एक हक है मेरा आपके ऊपर। फरमाया क्या है? एक गरीब आदमी आपसे मांगने आया था, मुजाहिद, 3 दिरहम मुझसे लेकर के आपने उसको दिए थे, शायद आप भूल गए। आपने फरमाया कौन है जो आज मेरा कर्जा अपने जिम्मे लेता है, जो मेरा कर्जा लेता है? हजरत फजल रज़ी अल्लाह तआला ने कहा मैं देता हूँ कर्जा जिम्मे, मैं अदा करूँगा या रसूल अल्लाह, आपको तकलीफ ना हो। हजरत अली आए, सीने से लगाए, आते रहे, सीने से लगाते रहे। फातिमा आई, सीने से लगाया। हसनैन आबे हसन हुसैन सीने से लगा करके आंसुओं के साथ रोते रहे, बहुत देर तक रोते रहे। हसनैन को नवासों को सीने से लगा करके बहुत रोए। यही है मेरे बच्चे जिनके दुश्मन गर्दन उड़ाएंगे, गर्दन काटेंगे करबला के मैदान में मेरे इन बच्चों की। बहुत देर तक सीने से लगा के और हिचकियां मार मार करके रोते रहे। आज अगर हुजूर अल्लाह से ये बात कहते हैं ए अल्लाह हसनैन के साथ ये ना होना चाहिए, तो ये कैसे हो सकता है कि अल्लाह आपकी दुआ कबूल ना करे। लेकिन ये बात बर्दाश्त की जाएगी कि हसनैन की कुर्बानी हो जाए, बच्चों की कुर्बानी हो जाए। 2 बेटियों को तलाक हो गया, कैसे रात को नींद आएगी नबी को? बेटी रुकैया का इंतकाल हो गया ओहद के एक मौके पे, बदर के मौके पे। बदर की खुशी ऊपर हो गई कि आज हमें फतेह मिली है। बेटी का गम भूल गए, बेटी के जनाजे में भी नहीं रहे। आकर के सुना आपकी बेटी कफन दफन हो चुकी, जनाजा हो चुका। पर मैं आज मेरी उम्मत कामयाब हुई है, सबसे पहली खुशी मुझे मिली है। गम भूल गए, खुशी हो गई। उम्मत के कामयाब होने की, उम्मत को आज फतेह मिली है, पहली कामयाबी मेरी उम्मत को मिल गई है। बेटियां शहीद हो गई, बेटी भी चली गई, हसनैन भी चले गए, सबकी लग गई। भाई भी कुर्बान हुआ। जाफर बिन अबी तालिब ने 3 छोटे छोटे बच्चे छोड़े, छोटे छोटे बच्चे। बुला करके कहा जाफर मूता का तकाजा है, तुझे जाना है, लेकिन खुदा की कसम तुझसे बहुत मोहब्बत है, जी चाहता अपने पास रखूं, लेकिन तकाजा आ गया। अल्लाह के दी आज मुझे ताज्जुब होता है जब काम करने वाला तकाजों को कुर्बान करता है। 2 साल हो गए चिल्ला भी नहीं लगा, 5 साल हो गए चिल्ला नहीं लगा, जिंदगी में अभी 4 महीने नहीं लगे। यूं कह मेरे इतने 4 महीने लग गए, साल का चिल्ला क्यों नहीं लगाया? तूने तो काम बिगाड़ दिया। तुझे देख करके सैकड़ों लोगों को हिदायत मिल जाती, तूने तो हिदायत रोक रखी है। भाई से कहा जी चाहता अपने पास रखूं, मोहब्बत बहुत है, तकाजा ये आ गया। हमारे माँ बाप आप पे कुर्बान मैं तो तैयार हूं। मैदान में गए, झंडा हाथ में है, एक तलवार आई, हाथ कटा, झंडा दूसरे हाथ में लिया, दूसरा हाथ कटा, झंडा मुंह से पकड़ा, झंडा गिरा, मुसलमानों की शिकस्त हो जाएगी, मुंह से पकड़ लिया, पीछे से किसी ने 2 टुकड़े कर दिए। हुजूर मस्जिद में बैठे सारा मंजर देख रहे हैं यहीं से मैदान का। आपने फरमाया मेरे भाई का हाथ कट गया, तो अब दूसरे हाथ में झंडा, मेरे भाई का दूसरा हाथ गया, झंडा मुंह से पकड़ लिया, मेरे भाई के 2 टुकड़े हो गए। ये चचा जाट भाई है, अपना भाई। वापसी हुई, अस्मा बीवी का नाम है, जाफर की बीवी अस्मा। कहते हैं आटा गूंद कर रखा था, शोहर आते होंगे, गरम रोटी पका कर खिलाऊंगी, आते ही होंगे। हुजूर के पहुंचने से आपकी आमद से समझ तो गई थी कोई बात जरूर है, लेकिन मैंने सोचा मेरा दिल कमजोर है, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, इनको कुछ हो गया तो क्या होगा? फिर क्या होगा? हुजूर तशरीफ लाए,
आपने कहा ओन कहाँ, अब्दुल्ला कहाँ, मोहम्मद कहाँ, तीनों बच्चे, छोटे छोटे बच्चे दौड़ के गोद में आकर के बैठ के कमले वाले सरकार ने गोद में लिया और सिर पे हाथ फेरा। आपने फरमाया मेरे बच्चे यतीम हो गए, भाई के बच्चे अपने बच्चे, आज ये मेरे बच्चे यतीम हो गए, आज दुनिया में इनका बाप नहीं रहा। रो रहे थे और यतीमों के सिर पे हाथ फेर रहे थे। अस्मा कहते हैं मैंने हिम्मत करके पूछा रसूलुल्लाह जाफर की क्या खबर है? आपने फरमाया सब्र करना, अल्लाह ने अपने पास बुला लिया। जब ये छोटे छोटे बच्चे पूछेंगे अम्मी अब्बू कब आएंगे, अम्मी हमारे अब्बू कब आएंगे, ये बेवा औरत इसकी रात कैसे कटेगी, जवान औरत की रात कैसे कटेगी इसकी रात। अगर ये बच्चे यतीम ना होते और जाफर की जान ना पड़ती तो दुनिया में इस्लाम भी नहीं फैलता। इन लोगों ने इस्लाम को फैलाने के लिए सब कुछ कुर्बानी दे डाली। इस माँ की रात कैसे गुजरेगी? बच्चे पूछेंगे अम्मी अब्बू कब आएंगे, तो माँ क्या कहेगी? ऐसी ऐसी गुजरी है। छोटा सा बच्चा, माँ चली गई, बाप के साथ रहता था, बाप औद में चला गया, बेटे को सोता हुआ छोड़ा। बशीर बिन अकरमा, बाप नहीं मिला, सोता हुआ छोड़ गए। फातियाना जब ये वापस आए औद वाले, एक पत्थर पे जाकर के बैठ गया। सब आ गए, मेरे अब्बू नहीं आए, सब आ गए, मेरे अब्बू कहाँ हैं? आखिर में हुजूर तशरीफ लाए, भाग के टांगों से लिपट गए, रसूलुल्लाह मेरे अब्बू कहाँ गए? आपने उठा करके सीने से लगाया। मैं तुम्हें क्या सुनाऊं, तुम लोग आते हो बयान सुनने, तुम्हें पड़ गया बयान सुनने का चस्का। तुम्हें नहीं मालूम ये तो एक दास्तान गम है, एक गम है कि उम्मत का क्या होगा। कोई उम्मत का मोहसिन नहीं बनता, कोई उम्मत का हमदर्द नहीं बनता। अरे मेरी जान चली जाएगी तो क्या हो जाएगा, 2-4 महीने को मेरी दुकान बंद ही हो जाएगी, क्या कयामत आ जाएगी, क्या हो जाएगा। हुजूर की टांगों से लिपट गए। हुजूर ने सिर उठा करके सीने से लगाया, फरमाया बशीर आज के बाद तेरा बाप मोहम्मद है और तेरी माँ आयशा है मेरी बीवी। बता क्या तू राजी है, क्या तू खुश है इस बात पे कि तेरा बाप मैं हूं और मैं भी, मेरी बीवी आयशा तेरी माँ है। ये यतीम बच्चा इस पे क्या गुजरेगी, इसको बाप और माँ जब याद आएगी। इन कुर्बानी के बाद में दीन दुनिया में फैला है। ये भी हमारी तरफ से जान बचाते जैसे हम बचाते हैं, तो आज बिजनौर में ये बात नहीं होती। आज तुम नियत करो और आज इस मजमे से 4 महीने की कुर्बानी की जमात बनाओ। और मैं साफ साफ बात कह दूं, हम ये चाहते हैं इस मजमे से ऐसी जमात बने जो बगैर सामान के, बगैर इंतजाम के, आज तक जिले में गए 10,000 रुपये जेल में डाल करके गए हैं। जब तक ये रहे यकीन इसी पे बना रहा। रात में बिस्तर में मुंह देकर के नोट गिनता था कितने बाकी रह गए। जब पॉकेट में कुछ ना होगा, अब ध्यान अल्लाह की तरफ जाएगा कि पॉकेट वाले तो खत्म हो चुके, अब तो मदद अल्लाह ही से लेनी है। बगैर सामान के, बगैर इंतजाम के, हम भी जानते हैं कि मौसम ठंडा है, इतनी रियायत तो हम भी करेंगे, इतनी रियायत हम भी करेंगे। कौन है मजमे का एक ऐसा जो कुर्बानी के साथ में खड़े हो जाए और ये कहते जान अल्लाह की, माल अल्लाह का, अल्लाह ने दिया, मैं 4 महीने पहले की जमात में जाऊं। और ये भी सुनो, इन जमातों को हमें कहीं बाहर नहीं भेजना, जमातों को हम यहाँ इलाके में रखेंगे, कहीं दूर नहीं भेजेंगे। अब बताओ मरने का कौन है? एक सबसे पहले
جو بنیاد بن جائے اور کھڑا ہو کر کہہ دے جو ہونا تھا ہو چکا اور اللہ مجھے برباد کرنا طے کر چکا تو میں یہاں رہوں گا تو بھی برباد کر دے گا، اور میرا اللہ مجھے بنانا طے کر چکا کہ بناؤں گا تو میں ان کا کام کر رہا ہوں گا اور اللہ بنا رہا ہوگا۔ اور قرآن میں تو ذمہ داری اللہ نے لی ہے، سنو، قرآن نے تو ذمہ داری لی ہے۔ اللہ نے کہا تم میرے راستے میں نکلے، تمہاری ذمہ داری میری، بیٹھ جاؤ نیچے، تمہاری ذمہ داری میری۔ جن بچوں کو چھوڑ کے جا رہے ہو اس کی ذمہ داری میری، جس تجارت کو چھوڑ کر کے جا رہے ہو اللہ کہتا ہے اس کی ذمہ داری میری، تمہاری جان، تمہارا مال، تمہارا اہل و عیال، اللہ کہہ رہا ساری ذمہ داری میری ہے۔ اگر کوئی اللہ کی ذمہ داری میں آ گیا اس کا نقصان تو کسی قیمت پہ نہیں ہوگا۔ اس لیے بتائیں مجمع کا کون ہے ایک جو کھڑا ہو کر کے کہہ دے اس کے لیے میں تیار ہوں، لکھو میرا نام، 4 مہینے نقد کل صبح سے، وہ بھی اللہ کے لیے لکھو بھائی، اب لکھو، اللہ قبول فرمائے۔ ایک جوان کھڑا ہوا، نقد 4 مہینے اور کل صبح کی تاریخ طے ہے، اللہ قبول فرمائے۔ لکھا ان کا نام گلزار احمد، اللہ قبول فرمائے۔ دوسرا بولو کون؟ لکھو اس کا نام، کیا نام؟ محمد شفیق، اللہ قبول فرمائے۔ کہاں کے ہو؟ کوئی بات نہیں، ان کو بھی لے لو، وہ انعام چاہتے ہیں، وہ ثواب چاہتے ہیں۔ فرمائے تیسرا کون؟ 2 کھڑے ہو گئے، وہ بھی کھڑے ہو سکتے، کیا نام؟ ندیم احمد، کہاں کے ہو؟ موتی مسجد، اللہ برکت کرے، قبول فرمائے۔ 3 ہو گئے، چوتھا بولو مجمع کا کون؟ چوتھا مجمع کا کون ہے ایسا کھڑا ہو کر کے کہے لکھو میرا نام، جو ہونا تھا ہو چکا، اب زیادہ انتظار بھی ٹھیک نہیں ہے، اس لیے میں نے ساری بات مجمع سے کہہ دی۔ بولو کون ہے اس مجمع کا چوتھا؟ کوئی جوان کھڑا ہو، اللہ قبول فرمائے، اللہ ان کی جان مال میں برکت فرمائے۔ سفید داڑھی والے آ گئے، اسلام میں جس کی داڑھی سفید بوڑھا ہو گیا اللہ کہتا ہے حساب لیتے ہوئے شرم آنے لگی مجھے، یہ اسلام میں بوڑھا ہو گیا۔ لکھو اللہ قبول فرمائے، کون سی مسجد؟ نورانی مسجد، اللہ برکت فرمائے۔ کتنے ہو گئے؟ 6 5۔ چھٹا بولو مجمع کا کون؟ چھٹا اس مجمع کا کون؟ کل صبح سے 4 مہینے کی پیدل کی جماعت، وہ بھی اللہ کے لیے اور اللہ کے کام کے لیے۔ جو کرے گا اللہ کا کام اللہ اس کو برباد ہونے نہیں دے گا، اور جو اللہ کے کام سے جان بچائے گا اللہ اس کو پنپنے بھی نہیں دے گا۔ میں نے صاف بات کہہ دی، گول مول بات میں نہیں کرتا، میں تو صاف بات کہتا ہوں۔ چھٹا بولو مجمع کا کون؟ چھٹا اس مجمع کا جوان کون؟ چھٹا اس مجمع کا جوان کون ہے جو اللہ کے لیے کھڑا ہو جائے اور اللہ اس کی غیب سے مدد کر دے؟ غیب سے جماعت اللہ کے راستے میں پھر رہی ہیں، ان کی کارگزاریاں آئی ہیں، بڑی مدد مل رہی ہے اللہ۔ حالانکہ موسم ٹھنڈا ہے لیکن دل گرم ہے، جب دل گرم نہیں رہے گا اب آدمی ختم ہو جائے گا۔ بتاؤ چھٹا کون؟ کیا نام؟ اپنی مرضی سے کھڑے ہوئے، کسی نے زبردستی تو نہیں کری۔ 6 ہو گئے، 7واں بولو کون؟ زبردستی کا لوگ ہمیں کہتے ہیں، ہمارے اوپر ناراض ہوتے تم زبردستی کرتے ہو۔ میں نے کہا ہماری بات کو تم زبردستی سمجھتے ہو۔ میں نے کہا ہمارے یہاں غازی آباد میں زبردستی اس کو کہتے ہیں، ٹرک کھڑا کیا، اس میں لوڈ کر دیا، پیچھے سے ڈالا بند کر دیا اور ڈرائیور کو کہہ دیا گاڑی لے کر چلو۔ تو میں نے کہا زبردستی تو اس کو کہتے ہیں، ہم تو خوشامند کریں، اور تبلیغ کا کام خوشامند کا ہے، زبردستی کا نہیں ہے۔ 7واں بولو کون؟ اس مجمع کا 7واں کون ہے؟ مجمع کا 7واں کون؟ اس مجمع کا 7واں جوان جس کا نام پہلے نہ آیا ہو،
اور ایسا کوئی کھڑا ہو جائے اور اللہ اس کی مدد کر دے، اور یہ مدد تم ہمارا بیان سن رہے ہو مدد کا، یہ مدد تو تم نکل کے دیکھو گے جب سمجھ میں آئے گی یہ بات، نکل کے جب تک کرو گے نہیں سمجھ میں نہیں آئے گی مدد کیسی ہوتی ہے۔ جب تک آدمی کھائے نہ تو اس کو کیا معلوم سیب کیسا ہوتا ہے، کھا کے دیکھو پتہ لگ جائے گا کیسا ہوتا ہے۔ اپنی مرضی سے، کسی نے زبردستی تو نہیں کری، کل صبح جانا ہے، گھر والے منع کریں گے ابھی مت جاؤ، لیکن تمہیں جانا ہے، اللہ تمہیں قبول فرمائے، اللہ تمہاری جان مال میں برکت کرے۔ آٹھواں بولو کون؟ آٹھواں بولو کون؟ آٹھواں اس مجمع کا، یہ 7 ہو گئے، یہ 7 اگر ان کا نقصان ہو گیا، یہ برباد ہو گئی تو تم مت جانا پھر، لیکن یہ 4 مہینے لگا کے آئیں گے تو کارگزاری سنائیں گے، ارے یہ مدد ہوئی، یہ مدد ہوئی، اور گھر پہ یہ مدد ہوئی، گھر پہ پھر بتائیں گے یہ آ کر کے، پھر تم کہو گے تو موقع ہاتھ سے نکل گیا، موقع کاش ہم بھی کھڑے ہو جاتے، ارے مجمع میں ہم بھی کھڑے ہو۔ بولو 8واں مجمع کا کون؟ کہ سارا مجمع اس کی زیارت کرے، سارا مجمع زیارت کرے، اور سنو میری بات، فرشتے آسمان سے آ چکے ہیں اور فرشتوں نے مجلس کو گھیر لیا ہے، ابھی تھوڑی دیر کے بعد میں وہ فرشتے آسمان پہ چلے جائیں گے اور اللہ کے سامنے یہ لسٹ پیش کر دیں گے جو یہ لکھ رہے، اتنے تیرے بندوں نے قربانی دینے کا فیصلہ کر لیا۔ اللہ کتنا خوش ہوگا، میرے بندے جس کام کے لیے پیدا ہوئے میرے بندوں نے اس کام کو لے لیا، اللہ بھی خوش ہوگا اور اللہ اپنے محبوب کو بھی خوش کر دے گا، محبوب تم بھی راضی ہو جاؤ، امت نے کام کو لے لیا۔ بولو کون اس مجمع کا 8واں؟ کون ہے ایسا 8واں جوان جو کھڑا ہو جائے اللہ کے بھروسے پہ؟ ہم نے ابھی 4 مہینے کی تشکیل کری، اگر 5 مہینے کے لیے تمہیں بنگلہ دیش کل جانا پڑا، جو جماعت بن رہی ہے تم چلے جاؤ گے؟ دیکھ لو اچھی طرح، وہ جماعت اس کا معلوم ہے آپ کو؟ اب چلے جاؤ گے اس میں، ان کا نام اوپر لکھو، سب سے اوپر، چونکہ وہ جماعت رکی ہوئی ہے اس وجہ سے کہ ساتھی پورے نہیں ہوئے، اور جو ساتھی پورے ہوئے ان کی ترتیب پوری نہیں تھی۔ باہر ملکوں میں ایسے نہیں بھیجا جاتا، باہر ملکوں میں نمائندہ بن کے جاتا ہے، نظام الدین کا نمائندہ بن کے جاتا ہے، تو کیسا ہونا چاہیے نمائندہ؟ کہ نمائندہ تو سیمپل ہونا چاہیے، اس لیے ایسے نہیں بھیجتے، شادی نہ ہوئی تو بھی نہیں بھیجیں گے، اور اگر کام کی ترتیب پوری نہیں تو بھی نہیں بھیجیں گے، اس لیے کئی کو واپس کر دیا۔ یہ جوان تیار ہو گیا، اللہ قبول فرمائے۔ کوئی اور بھی ہے تمہارے ساتھ کہ نہیں؟ نعیم ہوتا تو بولتے، نعیم نہیں ہے۔ 8واں بولو کون؟ 8واں اس مجمع کا کون؟ اللہ کسی اپنے بندے کو کھڑا کر دے، کرے گا اللہ، کرے گا تو اللہ ہی کو، اور تھوڑی کر دے گا کوئی، وہ تو دل تو اللہ کے ہاتھ میں۔ بتاؤ ہے کوئی اس مجمع کا 8واں؟ ہے کوئی؟ دیکھ لو، ہمارے ساتھی بھی ایک مرتبہ کہنا سننا شروع کرو، جو جہاں بیٹھے ایک دوسرے کے کندھے پہ ہاتھ رکھو جی، اللہ قبول فرمائے۔ بہت